औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको खुशामदीद रिवीजन के इस फर्स्ट हाफ में ग्रामर पार्ट वाले में। तो हम इंशाल्लाह इस पार्ट में लफ्ज़ की बुनियादी दो किस्में सीखेंगे, इसम और हर्फ। बाकायदा शुरू करने से पहले मैं ये आपको बताती चलूँ कि रिवीजन का के दो अहम उसूल हैं। पहला उसूल क्या है कि आप अपनी नीयत और अपने जज्बे और अपनी तैयारी को बिल्कुल फाइन और रिफ्रेश और एक्टिव कर लें। दूसरी अहम बात ये कि रिवीजन का मकसद होता है कि आपके एक तो जो कॉमन है कि आपके अच्छे नंबर आ जाएं फाइनल में। दूसरा एक इसका ज़्यादा अहम मकसद और ज़्यादा अच्छा फ़ायदा ये है कि हम बहुत कम वक्त में बहुत सारी रिवीजन कर लेते हैं कुरान के काफ़ी सारे हिस्से की। यानी सिर्फ 1 घंटे में हम कुरान के हज़ारों लफ्ज़ जो हैं वो दोहरा लेते हैं। तो इस लिहाज से ये बहुत कीमती घंटा है। आप दुआ कर लें खुलूस के साथ कि अल्लाह ताला हमें इस घंटे से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पहला सबक है आपका ग्रामर में, याद होगा किसी को। कोई बताएगा ये वाला जो टेबल है ये किस चीज का टेबल है? क्या होता है इसमें? इसे हम क्या कहते थे? चैट इसमें बॉक्स में ज़माइर बता कहते दें। हैं उसको। जी बिल्कुल, ये इसम ज़माइर का टेबल है और ये वो ज़माइर हैं जिसे गैर मुनफसला कहते हैं, डिटैच्ड प्रोनाउंस। ठीक है, ये अलग अलग लिखे जाते हैं जहां भी लिखे जाते हैं। कोई सिस्टर, कोई ब्रदर आप में से इसको रिवाइज करेंगे? मैं रिवाइज करूं? जी सिस्टर आप करें। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, में, अंतुम, आप सब, नाहनु, हम सब। जी बिल्कुल ठीक है। ये आपने इसम ज़माइर का किया है, आपने साथ साथ जो लोग बैठे हुए हैं वो इशारे भी करें साथ। ये बहुत दिलचस्प 3 हरूफ हैं जो हम इसके साथ सीखते हैं, वा, फा और आ। वा का मतलब और, फा का मतलब बस, आ का मतलब क्या। तो ये इस पे हम एक प्रैक्टिस के तौर पे देखते हैं। वो जो अभी सिस्टर ने बोले इसम ज़माइर, उनको हम हर्फ के साथ बोलना और लिखना इस तरह से सीखते हैं कि वा हुआ और व हुम, व अंता, व अना, व अंतुम, व नाहनु। और ये होगा क्या? और वो सब, और आप, और मैं, और आप सब, और हम सब। इसी तरह फा को जोड़ा जाता है। फा का मतलब है बस, फिर, देन, इसके के लिए बोला जाता है ना, फहुवा, फहुम, फअंता, फअना, फअंतुम, फनाहनु। अब ये नए लफ्ज हैं। पिछली वाली स्लाइड में आपने नए लफ्ज कौन सा सीखे थे? वा, फा और आ। ठीक है, अब यहाँ है हल और नाम। हल का मतलब है क्या, नाम का मतलब है हाँ, जी हाँ भी हम इसे कहते हैं। और एक और बात याद रखने की है, जस्ट पिछली वाली स्लाइड में जब हमने 3 नए लफ्ज सीखे तो उसमें हमने आ सीखा था, उसका मतलब भी क्या था। और यहाँ भी हम एक नया लफ्ज सीख रहे हैं, इसका मतलब भी क्या है, हल। ठीक है, तो अब ये कौन बोलेगा? कौन सी सिस्टर करवाएंगी? मैम मैं मन, बोलूं? जी बताइए सिस्टर। मन हुआ, हुआ सिस्टर मुस्लिम। जी जी। मन हम मुस्लिमून। मन अंता, अना मुस्लिम। मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। ठीक है, मन अंतुम का मतलब क्या है? तुम सब जी कौन सिर्फ हो? आप सब कौन है? तो जवाब में हम उर्दू जो कहते हैं उसकी उर्दू क्या है? नाहनु हम मुस्लिमून। सब मुसलमान हैं। सब मुसलमान हैं। वेरी गुड, ठीक है। मैडम बाकायदा हम इससे जो शुरू करते है हैं। वो फिर वो हर्फ है, ये जो हमने पिछला हिस्से वाला किया है। ये जो है वाह हुआ, अंता, अंतुम, नहीं, वाह ये जो इससे है पिछला, मैडम इससे पिछली स्लाइड। हाँ जी, ये वाली फा और ये फा, आ, वा, आ। जी जी बिल्कुल, ये तो ये हुरूफ हर्फ हैं। हुए ना? ये हर्फ हैं। आपने ये हाँ, लेकिन इसम जो ज़माइर पढ़े हर्फ हैं, पड़े हैं ये उनमें। इसको डिटेल में हम तब देखेंगे जब हम हरूफ वाली पे जाएंगे। अभी हम सिर्फ इसम पे वर्किंग कर रहे हैं ना।
اسم کے بارے میں دو خاص باتیں ہیں. اسم دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک عام اسم ہوتا ہے, ایک خاص اسم ہوتا ہے. عام اسم کی پہچان آپ یہ دیکھ لیں, عربی میں اس کے اوپر عام طور پہ تنوین ہوتی ہے. تنوین کا مطلب دو زبر دو زیر یا دو پیش, جیسے یہ سامنے لکھا ہوا ہے کتابن, اس کا مطلب ہے ایک کتاب. انگلش میں جیسے بک کہا جاتا ہے. اگر اسی عام اسم کو ہم نے خاص بنانا ہو تو ہم کیا کرتے ہیں, عربی کا بڑا آسان سا کلیہ ہے, اس کے شروع میں ال لگا دیا جاتا ہے تو وہ اسم خاص بن جاتا ہے. جیسے انگلش میں ہم دی لگاتے ہیں تو وہی عام چیز جو ہوتی ہے وہ خاص ہوتی ہے. اس کی مثال یہ ہے الکتاب, ٹھیک ہے, الکتاب. پہلے یہ تھا کتابن, یعنی ایک عام اسم تھا, بک تھا. جب ہم نے اس کے ساتھ ال لگایا تو یہ الکتاب بن گیا, اور اس کی تنوین والی جو کنڈیشن ہے وہ ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, اس طرح یہ اسم خاص بن جاتا ہے الکتاب میں. اس کے بعد دوسری چیز ہم کیا سیکھتے ہیں کہ جمع بنانے کا کیا طریقہ ہے. ایک طریقہ یہاں پہ یہ سیکھ لیں کہ جب ہم نے جمع بنانی ہوتی ہے اسم عام کی, کیونکہ دیکھیں نا یہ مسلمون, مسلمن, مسلمین, تنوین ہے نا, تو تنوین والا اسم کیا ہوتا ہے, اسم عام ہوتا ہے. اس کی بہت سادہ سا طریقہ ہے جمع بنانے کا کہ آخر پہ یا تو واو نون لگایا جاتا ہے یا پھر یا نون لگایا جاتا ہے. اب دیکھنا یہ وانون آپ نے کہاں لگانا ہے, جب پیش والا کیس ہوگا مسلمون تو آپ واو نون لگا دیں گے, باقی سارا اسم ویسے ہی ہوگا, ایک پیش جو ہے وہ ختم ہو جائے گی, مسلمون کی بجائے مسلموں, اور اس کے ساتھ واو نون لگ جائے گا. اسی طرح ہم مسلمن اور مسلمین کے ساتھ کریں گے کہ اس کی ایک زبر یا ایک پیش جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے, یا نون آخر پہ آ جاتا ہے. یہ مسلمین دونوں کیسز میں, مسلمن یا مسلمین کی دونوں صورتوں میں جمع کیا بنتی ہے, یا نون والی, یعنی مسلمین. اس کے بعد اسم کی خاص نشانیاں تو آپ نے پڑھی ہی ہوئی ہیں, بہت سمپل سی ہیں, جلدی جلدی سے ریوائز کر لے. کون کروائے گا, اسم کی خاص نشانیاں کیا ہوتی ہیں؟ جی سسٹر, کون سی سسٹر آئیں گی, کوئی بردر؟ اچھا چلے, اسم کی, جی جی الف حلیمہ, لام مسلمون. الف لام دو زبر دو پیش اور دو زیر. جی ٹھیک ہے, اور واو نون بھی اور یا نون بھی, دو اور بھی, ہاں دو اور بھی پہچان رہ گئی ہیں, وہ ہم آگے جا کے دیکھیں گے, تب میں آپ کو بتاؤں گی کہ ہم نے پیچھے مس کی تھی. الف لام کا ہمیں پتہ چل گیا, الف لام وہ اسم خاص کے کیس میں ہوگا, تنوین جو ہوگی وہ اسم عام کے کیس میں ہوگی, اور واو نون یا پھر یا نون جو ہے وہ جمع کے کیس میں ہوگا. ہوں گے سارے یہ اسم. تو اب آپ دیکھ لیں, مسلمون کو انہوں نے خاص کر کے المسلم لکھ دیا, اور پھر اس کے سامنے المسلمین, یہ اس کی جمع بن گئی. مسلمن کو خاص کرنے کے لیے المسلمہ کر دیا, اور اس کی جمع المسلمین بن گئی. پھر اسی طرح مسلمین پہ انہوں نے ورکنگ کی, کیا کہ ال لگا کے اس کے خاص کر دیا ہے, اور یا نون لگا کر اس کو جمع میں بدل دیا, المسلمین بن گیا. یہ ہیں جی اہم مثالیں اور پہچانے. اچھا جی, نئے الفاظ میں ایک اور نیا لفظ آ گیا. یہ لفظوں میں ہم اسے لفظ کیوں کہتے ہیں, اس لیے کہ یہ لفظ کی 3 اقسام ہے نا, اسم, فعل اور حرف. تو یہ ایک حرف کی ایک قسم ہے. من کا مطلب کیا ہوتا ہے, کون. اتنی جلدی آپ اس سٹیپ پہ آ گئے ہیں کہ آپ نے یہاں پہ اب یہ دیکھنا ہے کوسچن آنسر. کون کرے گا میرے ساتھ مل کے؟ حل ہوا مسلمون, اس کا مطلب کیا ہوگا؟ حل کا مطلب ابھی ہم نے پڑھا نا, کیا. ہوا کا مطلب وہ, اور مسلمون کا وہ مطلب مسلمان. مسلم. کیا یا وہ مطلب ہوا؟ مسلمان. نعم ہوا مسلم. نعم ہاں میں مسلمان, ہاں وہ مسلمان ہے. جی بالکل. ہاں. اسی طرح حل ہم مسلمون, نام ہم مسلمون, کیا حل انتم تم مسلم. کا وہ سب مسلمان ہے, ہم سے وہ سب جی مسلمان. سسٹر, جب میں آپ سے کہوں گی تب آپ نے میرے ساتھ ریوائز کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ ابھی میں اس کو ساتھ لے کے چلتی ہوں. حل انت مسلم, یہ والا, کیا آپ مسلمان ہیں؟ نام انا مسلم, جی ہاں میں مسلمان ہوں. حل انتم مسلمون, کیا آپ سب مسلمان ہیں؟ نام نحن مسلمون, جی ہم سب مسلمان ہیں. یہ کون سا ٹیبل ہے؟ دس از ویری انٹرسٹنگ ٹیبل. ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک ہم نے ٹیبل پڑھا تھا جس میں تھا ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحن, ایسا ہی تھا نا. اب یہ جو ٹیبل آپ کے سامنے آ رہا ہے, اس میں آپ نے دیکھا لکھنے کا تھوڑا سا فرق ہے.
درمیان میں آ کے الفاظ کا بھی تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے. کہ آپ کیا کہتے ہیں؟ جی جی سسٹر مسرت آپ بتائیے. سسٹر مسرت آپ خود کو انمیوٹ کریں اور یہ ٹیبل بولیں. ہو اس کا، جی ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، تم آپ سب کا، نہ ہمارا. جی بالکل، یہ ہے وہ ٹیبل جسے ہم کہتے ہیں اٹیچ پروناؤنس کا. ٹھیک ہے، ضمائر متصلہ یعنی جو جڑ کے آتے ہیں، انہیں الگ الگ نہیں لکھا جاتا. اور جو پہلے ہم نے پڑھے تھے وہ ہمیشہ کسی کی پرسنالٹی کو، ذات کو شو کرتے ہیں، جبکہ یہ جو ہیں جڑ کر آنے والے، یہ اس کی پوزیشن کو شو کرتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے نا وہ، اور دوسرا ہے اس کا، ہے نا، اس کا، اس کی، اس کے، اس کو، اسے. یہ سب جو ہے نا ہو کے معنی میں آتے ہیں. تو یہ ہو اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، کم آپ سب کا، نہ ہمارا. اب ہم اس کو بھی دیکھیں گے حروف کے ساتھ، اسم کے ساتھ جوڑ کے. نئے الفاظ پھر آ گیا ماں کا مطلب کیا. آپ نوٹ کر رہے ہیں، ہم نے حل کا مطلب بھی ابھی سیکھا کیا. پھر ہم نے اب ماں کا مطلب بھی ہم کیا سیکھ رہے ہیں، اور اس سے پہلے ہم نے حمزہ زبر آ کا مطلب بھی کیا سیکھا تھا. اب ماں کو لے کے ہم سوال کرتے ہیں. دیکھیں یہ ابھی اٹیچ پروناؤن بھی آپ نے پچھلی سلائیڈ میں سیکھ لی کہ ہو اس کا، ہم ان سب کا. اسی پیٹرن پہ یہ کوسچن آنسر ہے، یہ ڈائلاگ ہے. ٹھیک ہے، ما دینہ، اس کا دین کیا ہے؟ دینہ الاسلام، اس کا دین اسلام ہے. سسٹر صوبیہ، اب آپ اس کو ذرا نیچے والے کو ریپیٹ کریں. ما دینہ دینہ الاسلام، ما دینہم دینہم الاسلام، جی آگے. ما دینو کا دینی ہم، الاسلام، ما دینکم دیننا الاسلام. ٹھیک ہے، ما دینک کا کیا مطلب ہے؟ آپ کا دین کیا ہے؟ آپ کا دین اور کیا اس ہے؟ کا جواب، اور اس کا جواب دینی میرا دینی دین. الاسلام، میرا دین اسلام ہے. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں یہ وہی پوزیشن شو کی جا رہی ہے، اس کا، اس کی، یعنی اس کی ملکیت، اس سے ریلیونٹ، اس سے متعلق چیزیں. کتابوں کا، ٹھیک ہے، کتابوں کا، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ آپ کی کتاب، آپ کی تمہاری کتاب. کتاب. اگر میں کہوں کالامی تو اس کا کیا میرا مطلب؟ میرا قلم. میرا قلم. ساعتوں کا، اس کا کیا آپ مطلب ہے؟ کی آپ کی گھڑی. گھڑی. ساعتی، میری گھڑی. گھڑی. جی. جوالوں کا، آپ کا آپ موبائل. کا موبائل. جوالی. میرا موبائل. میرا موبائل. آپ ساتھ ساتھ اشارے کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے؟ چلیں آپ کیجیے گا. ٹھیک ہے، آپ نے اٹیچ پروناؤن بھی سیکھ لیے، ڈیٹیچ پروناؤن پہلے سیکھ لیے. ٹھیک ہے، تو یہ اب ایک نئی چیز ہے اسم سے ہی متعلق. جیسے ہم نے سیکھا تھا ہوا کا مطلب وہ، ہیا کا مطلب وہ. اب فرق کیا ہے؟ وہ مرد ہوا، ٹھیک ہے، ہیا کا مطلب وہ عورت. اور یہ بھی آپ کو یاد ہی ہوگا نا کہ ہم رائٹ ہینڈ جو ہے مذکر کے لیے استعمال کرتے تھے، اور لیفٹ ہینڈ جو ہے وہ مؤنث کے لیے استعمال کرتے تھے. اب وہی جو آپ نے ڈیٹیچ پروناؤن سیکھے ہیں، انہیں آپ اسم کے ساتھ جوڑ کے، مؤنث کے ساتھ جوڑ کے پورا ڈائلاگ بنا لیں گے. کتنی مزے کی بات ہے نا، دس از اے میریکل کہ آپ نے تھوڑی سی دیر میں اتنی ساری چیزیں ریوائز کر لی ہیں. کہ اب آپ تھوڑی دیر پہلے آپ حرف سیکھ رہے تھے، اسم سیکھ رہے تھے، اس کی پہچان کر رہے تھے، اور اب آپ پورا جملہ بنا رہے ہیں. ہوا مسلمون، تو اس کا جواب جو مؤنث میں ہے وہ کیا ہے؟ ہیا مسلماتن. آپ نے نوٹ کیا، پورا لفظ ویسا ہی ہے مسلمون کی طرح، مسلم، لیکن آخر پہ اس کے گولتا آ گئی. ٹھیک ہے، مسلماتن. تو کون بتائے گا؟ ہوا صابرون جو لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ شکر صبر کرنے گزار والا وہ ہے. صبر کرنے والا. ٹھیک ہے، اور اگر ہیا صابراتن ہو؟ وہ صبر کرنے وہ والی. صبر کرنے والی. صالح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نیک. نیک. وہ نیک. نیک. ٹھیک ہے، اور وہ نیک ہے. صالحہ؟
नेक औरत, नेक औरत, ठीक है। इसी तरह शाकिर का मतलब शुक्र करने वाला, वो शुक्र कदरदान, करने वाला, करने वाला है, वो शुक्र करने वाली है। करने वाली है। ठीक है, ठीक है। और ये मुज़क्कर से मुअन्नस बनानी, कि वो जो अभी आपने अटैच प्रोनाउन वाला सीखा, उसको इसम के साथ जोड़ के आपने एक मुज़क्कर का पूरा कॉलम बना लिया, और अब मुअन्नस का उसी की बेस पे बनेगा कि रब्बुहु, उसका रब। रब्बु, हाँ, रब्बू उसका रब। तो जब हम मुअन्नस के लिए कहते हैं तो फिर रब्बू वैसे ही आता है, और हा था ना, हिया इस्तेमाल हुआ मुअन्नस के लिए, हा हुआ उसके लिए, उस औरत। औरत के लिए, ठीक है। ये उसकी पोजीशन शो कर रहा है। रब्बुहु, रब्बुहा। अच्छा जी, दीनुहा। चले जी। अब सिस्टर सफिया, सिस्टर सफिया आप ये बाकी का पूरा टेबल करवाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। ठीक है सिस्टर, इस्मुहु का क्या मतलब है? उसका नाम, नाम, उसका नाम, इस्मुहु उसका उस औरत किसका? का, औरत उस का, आदमी का नाम, इस आदमी उस का औरत नाम। का नाम। उस मर्द का हाँ नाम, जी, इस्मुहा उस इस्मुहु औरत है का नाम। उस आदमी का नाम, उस मर्द का नाम, मुजक्कर का नाम, और इस्मुहा है उस मुअन्नस का उस या उस औरत औरत का का नाम। नाम, औरत ठीक का है। नाम। अब ये जमा मुअन्नस बनाने का तरीका है। जमा मुअन्नस कैसे बनती है? वही वाला पूरा लफ्ज होता है, गोलता को हटा के अलिफ ता लगा दी जाती है, तो इसका मुअन्नस बन जाती है, जमा की जमा मुअन्नस बन जाती है। मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन, मुमिनातुन मुमिनातुन, मुमिनातुन, सालिहातुन से सालिहात, सालिहात। यहाँ एक सालिहातुन। और बात नोट करने की है, अभी हमने ये डिस्कस किया था कि इसम की पहचान क्या है। अल है, दो पेश दो जबर दो जेर, ठीक है, और वाव नून भी पड़ी थी और या नून भी पड़ी थी। दो ये निशानियां होती हैं, और ये निशानियां होती हैं मुअन्नस वाले इसम की। वो क्या निशानियां हैं? कि आखिर पे गोलता आती है या फिर अलिफ या ता। अलिफ्ता आती है। वेरी गुड, अलिफ ता थी। आपकी प्रैक्टिस अच्छी है। हर्फ पे आ गए, बीच बीच में हमने कुछ हर्फ सीखे हैं, लेकिन यहाँ से हम बाकायदा हरूफ ही सीखेंगे, रिवाइज करेंगे, सॉरी। और वो क्या है, पहले हमने इसम सीखा, इसम की रिवीजन की, इसम की पहचान की, उसकी जमा और वाहिद जमा सीखी, उसका आम खास सीखा, फिर हमने उसकी मुज़क्कर मुअन्नस भी सीखी। अब हम हरूफ की बात करते हैं। अभी आप इस स्लाइड पे 3 हरूफ देख रहे हैं, बी फी अला, ठीक है। बी का मतलब से, फी का मतलब में, और अला का मतलब पर। ये अला है, इसको याद रखना है, आइन के साथ है अला, इला नहीं बोलना, ना इसे लिखना है इस तरह से। बिस्मिल्लाही, इसकी हमने मिसाल याद की थी। फी सबीलिल्लाही, फी की मिसाल है कि अल्लाह की राह में। अस्सलामु अलैकुम, आप सब पर सलामती हो। अब इन्हीं हरूफ को, ये जो साथ में आपको एक पूरा टेबल लिखा हुआ नजर आ रहा है, वही अटैच प्रोनाउंस का, इसके साथ जोड़ जोड़ के अब ये देखिएगा, मजे की स्लाइड बनी है ना। चले जी, अब यहाँ से आपका काम शुरू होता है। सिस्टर सोबिया, सिस्टर सोबिया बिही वाला टेबल कीजिएगा आप, जल्दी जल्दी से। बिही उसके साथ, बिहिम उन सब के साथ, बी का आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हम सब से। वेरी गुड, इशारे किए। अच्छा नहीं, चले, सिस्टर मुस्फिरा, सिस्टर मुस्फिरा आप फी ही वाला टेबल करेंगी। फी ही उसमें, फी हिम उन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में। वेरी गुड, शाबाश। सिस्टर हलीमा आप अला वाला टेबल करवाइए। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलै हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर। वेरी गुड, ठीक है। चले जी, अब अगली स्लाइड पे जाते हैं। ये चूंकि आपने 3 हरूफ सीखे थे, बी फी अला, और ये उनका टेबल था, ठीक है। इसी तरह ये मुअन्नस के लिए भी बहुत सिखा रहा है आपको। बिही फीही अलैही जो था, वो ऐसे बिहा फीहा अलैहा, हा लगेगा तो वो मुअन्नस के साथ हो जाएगा, यानी उस औरत के साथ, उस औरत, मुअन्नस में उस औरत पर या मुअन्नस पर, ठीक है। तो ये मुबारक हो आपको, देखे आप एक पूरे जुमले पे आ गए इतनी जल्दी। हलिल्लाहु रहीमुन भी, ठीक है। हल, हल का मतलब क्या पढ़ा था? क्या क्या? का
اللہ رحیم، اللہ رحیم ہے، مہربان ہے، بھی اس پر، اس یہ چونکہ پر حروف جر ہے نا تو اس لیے اس کو اس طرح سے نام اللہ رحیم بھی، جی ہاں اللہ اس پر مہربان ہے. تو کیا جب ہم اسے بہم کے ساتھ کرتے ہیں تو وہ ان پر، کیونکہ ہم نے ہم یا ہم کا مطلب کیا پڑھا ہوا ہے، وہ سب ان ان پر. پر اچھا جی نیکسٹ ون، فی خیر، کون بتائے گا؟ سسٹر مسفرہ. نعم فیہ خیر. ٹھیک ہے. سسٹر حلیمہ، حل فیہم خیر والا بولے آپ. حل فیہم خیر، کیا ان سب میں بھلائی ہے؟ نعم فیہم خیر، جی ہاں ان سب میں بھلائی ہے. بالکل ٹھیک. اچھا جی، یہ ہے حل علیہ دین. دین دین، اس کو بار بار ریپیٹ کر کے یاد کر لیں. ایک لفظ آپ نے سورۃ فاتحہ میں پڑھا تھا، دین، دال کے نیچے زیر کے ساتھ وہ تھا دین، بدلہ، نظام زندگی. یہ ہے دین زبر کے ساتھ، اس کا مطلب ہوتا ہے قرض. حل علیہ دین، کیا اس پر قرض ہے؟ ما علیہ دین، اس پر قرض نہیں ہے. ٹھیک ہے، ما کا مطلب یہاں پہ ہم نہیں بول رہے ہیں. ماضی کے لیے جواب دینا ہو تو ما کے ساتھ ہوتا ہے. حل علیہم دین، کیا ان سب پر قرض ہے؟ ما علیہم دین، ان پر نہیں قرض ان پر نہیں ہے. یہ نہیں دیکھیں، ہے. اب یہ حروف، پہلے آپ نے بی سیکھا، فی سیکھا، الا سیکھا. اب نئے 3 حروف آ گئے. کون سے؟ لا یا لی، لام کے اوپر زبر، یا لی، دونوں کیسز ہو سکتے ہیں. من کا مطلب ہے سے، اور ان کا مطلب ہے بارے میں. ٹھیک ہے، بارے میں. تو لی کے لیے مثال کیا ہے؟ الحمد للہ. الحمد للہ یاد آ گیا نا، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہے. اور من جب ہم کہتے ہیں سے، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ بھی آپ نے پڑھ لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ باللہ کا ہے. ان کا مطلب ہے سے، تو رضی اللہ عنہ، خوش ہوا اللہ تعالیٰ اس سے. ٹھیک ہے، یہ اس کی مثالیں آپ نے پڑھی تھی. یہ اس کے ٹیبل آ گئے ہیں. یہ ایک ٹیبل میں کرتی ہوں، باقی آپ کروائیے گا. لہو، اس کے لیے. لہم، ان سب کے لیے. لکا، آپ کے لیے. لی، میرے لیے. لکم، لہم، آپ سب کے لیے. لنا، ہم سب کے لیے. اور اسی طرح پھر من ہو، من ہم، من کا، منی، من کم، مننا. اور انہو، انہو، انہم، ان کا، انی، انکم، انا. ہاذا لہو کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ اس کے لیے ہے؟ حاضر اور لہو یہ اس جب ہم جواب میں کہتے ہیں نام ہاذا لہو، جی ٹھیک ہے. ہاں یہ اس کے ہاں لیے یہ ہے. اس کے لیے ہے. اسی طرح جب ہم کہتے ہیں احاذا لہم، کیا یہ ان کے لیے ہے؟ تو نام جواب میں آتا ہے نام ہاذا لہم، جی ہاں یہ ان کے لیے ہے. پھر احاذا لکا، نام ہاذا لی. احاذا لکم، نام ہاذا لنا. آپ نے حل کا استعمال بھی سیکھ لیا، آ کا استعمال بھی سیکھ لیا کوسچن میں. احاذا منہو، احاذا منہم، یہ وہی والا ٹیبل بن رہا ہے. اچھا جی، آگے پھر 3 نئے حروف آ گئے. الا، ما، اندا. الا کا مطلب کی طرف، ما کا مطلب ساتھ، اندا کا مطلب پاس. تو مثالیں یہ آپ نے پڑھی ہوئی ہیں، یہ سامنے لکھی بھی ہوئی ہیں. یہ اس کا ٹیبل ہے. الیہ، الیہم، الیکا، الیہ، الیکم، الینا. سسٹر صفیہ، سسٹر صفیہ آپ ما والا ٹیبل جلدی سے کروا دیجیے. معاہو، اس کے ساتھ. معاہم، ان سب کے ساتھ. معاکا، آپ کے ساتھ. معایا، میرے ساتھ. معاکم، آپ سب کے ساتھ. معانا، ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے. اور سسٹر مسرت آپ ان والا کروا دیں. سسٹر مسرت. ان دہو، اس کے ساتھ. ان ان سب کے پاس. ان دکا، آپ کے پاس. ان دی، میرے پاس. ان دکم، آپ سب کے پاس. ان دنا، ہمارے پاس. ٹھیک ہے، یہاں یاد رکھنے کی یہ بات ہے کہ پہلے جو آپ نے حروف پڑھے ہیں وہ حروف جر ہیں. ان میں ما اور اندا یہ حروف جر نہیں ہیں. ما اور اندا بار بار ریپیٹ کر کے اس کو یاد کر لیں. ما اور اندا حروف جر نہیں ہیں. یہ سارا آپ نے ابھی جو سیکھا ہے یہ اس کا پورا ٹیبل ہے. تو یہ دیکھیں یہاں بھی لکھا ہوا حروف جر پوزیشن جسے ہم کہتے ہیں، وہ آپ نے ٹوٹل 7 وہ والے سیکھے ہیں، اور 2 یہ والے جو حروف جر نہیں ہے. حروف ہیں لیکن حروف جر نہیں. حروف جر کی آپ نے یہ خاص خصوصیات کی ہوئی ہیں کہ ہر زبان کا حرف جر الگ ہوتا ہے. دوسری خاصیت یہ ہے کہ کبھی کبھی عربی میں حرف جر ہوتا ہے، دوسری زبان میں نہیں ہوتا. کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ حرف جر عربی میں نہیں ہوتا لیکن دوسری زبان میں ہوتا ہے. حرف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. اس کے لیے آپ نے فصلی لربک اور
सल्ली अला वाली मिसाल पढ़ी थी, ये उसकी एग्जाम्पल है। इसी की आखिरी चीज क्या है, इशारे के अल्फाज। आपने इसम ज़मीर सीख लिए थे, हुआ हुम वाले, ये अलग है, ये इशारे के इसम इशारा है। क्या है, हाजा ये, ठीक है, हाजा ये, हाउलाई ये सब, हाउलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का वो सब, ठीक है। आप नोट करें, मैं ये वाला हाथ इस्तेमाल करी, हाजा हाउलाई, जालिका उलाइका। मन हाजा ये कौन है, मन का मतलब कौन, हाजा मुस्लिम ये मुसलमान है, मन हाउलाई ये सब कौन है, तो हाउलाई मुस्लिमून, मुस्लिमून ये सब मुसलमान है। मन जालिका वो कौन है, एक के लिए पूछा जा रहा है, ठीक है, जालिका मुस्लिम वो मुसलमान है। मन उलाइका वो सब कौन है, तो यहाँ पे है उलाइका मुस्लिमून वो सब मुसलमान है, ये ठीक है। फिर यहाँ तक तो ये, अब इसकी आखिरी चीज क्या है, मुअन्नस। मैंने ये वाला हाथ पहले एक्टिव किया था, अब ये है हाजा का मुअन्नस क्या होगी, हाजिही, हाजा हाजिही ये मुअन्नस, जालिका वो मुज़क्कर, तिल का वो मुअन्नस, ठीक है, दैट। मुअन्नस के लिए क्या इस्तेमाल होता है, ये के लिए हाजिही, और मुज़क्कर मुअन्नस की जमा के लिए क्या होता है, तिल का, ठीक है। चले जी, ये आपका यहाँ पे ये मुकम्मल हो जाता है। नेक्स्ट सेगमेंट है वो एजाज करवाएंगे। आपके लिए बहुत सी दुआएं, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। इसको एक तिल दफा वाइंड तिल अप का कर लें। जमा के लिए तो नहीं, जी, तिल का जमा, तिल का वो वाहिद औरत के लिए, तिल का वो ठीक है? औरत, हाँ जी, जी, वो औरत उलाई वाहिद का औरत और के हा लिए, उलाई दोनों के लिए, दोनों के जी, लिए ये जमा सालिका का, ये सालिका का ऑल्टरनेट है मुअन्नस के लिए, ठीक है, तिल का। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़रा काइंडली हैंड रेज कीजिएगा और फिर साथ साथ इंशाल्लाह हम रिवाइज करेंगे। ज़रा शोर कम होगा, हैंड रेज कीजिएगा, फिर हम इसको इंशाल्लाह साथ साथ लेकर चलेंगे। तो हम बाकायदा स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हम कर रहे हैं रिवीजन, ग्रामर की रिवीजन कर रहे हैं। लेसन नंबर अफ़ाल को हम देखेंगे जी। फेल हमने इसम भी पढ़ लिए हैं और हरूफ भी पढ़ लिए हैं। अब इंशाल्लाह हम फेल पढ़ेंगे। अरबी में अक्सर जो फेल है वो 3 हरूफ से बनते हैं, जैसे फा आइन नाम फा तहा नून स्वाद रा द्वाद रा बा। फेल की कितनी किस्में हैं जी, 3। कितनी किस्में हैं, 3। फेल माजी जो काम हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है, उसको कहते हैं फेल माजी। फेल मुदारे जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या आइंदा होने वाला होगा। फेल अमर किसी काम का हुक्म देना, गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना, ऑर्डर करना। ठीक है जी। हम सिर्फ अफाल देख रहे हैं। पहले हमने फेल माजी कंप्लीट किया था सारे टेबल से, फिर मुदारे किया था, फिर अमर किया था, फिर हमने उसके फाइल मफूल वगैरह किए थे। तो हम यहाँ पे आज क्योंकि रिवाइज कर रहे हैं, हमें पता है हम सारे का सारा टेबल एक ही दफा करेंगे। माजी, मुदारे, पहले अमर व नहीं, और इसी तरह ही आगे फाइल मफूल और फेल जी। अब आपको पता है जी, हमने QC1 के अंदर जो अफाल पढ़े हैं वो 4 बाब से पढ़े हैं। कौन सा, फतहा, यफ्तहु, इफ्ताह। नून से पढ़ा है नसरा, यंसुरु, उनसुर। दुआ से पढ़ा था दराबा, यदरिबु, इदरिब। सीन से पढ़ा था सामिया, यस्महु, इस्मा। अब इसके लिए हमने एक छोटी सी पोइम याद की हुई थी। कुरान खोलोगे, अगर कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दराबा इसलिए सुन लो, सामिया।
جی سسٹر مسرت جبین، آپ اس کو تھوڑا سا ریوائز کر دیں، ہینڈ ریز کیجئے، پھر میں انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ لیتا جاؤں گا. جی سسٹر مسرت جبین، ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہوتا ہے. جی مسفرہ. فتح یفتح، اگر قرآن کھولو گے، نصر ینصرو تو اللہ کی مدد آئے گی، ضرب یضربو ورنہ مار پڑے گی، سمیع یسمعو اس لیے سن لو. جزاک اللہ. جی سسٹر حلیمہ آپ بھی ریوائز کرا دیں. اگر قرآن کھولو گے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی، نوسرا ورنہ مار پڑے گی، دربا اس لیے سن لو، سمیا. جی سسٹر حلیمہ. جی سسٹر صوبیہ. اگر قرآن کھولو گے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی، نصرہ ورنہ مار پڑے گی، ضربہ اس لیے سن لو، سمیعہ. جزاک اللہ. آگے جی سسٹر جویریہ. سسٹر جویریہ مجھے بتائیں فتح سے ہم نے کون کون سے فا ٹیبل سے ہم نے کون کون سے فیل پڑھے تھے اسی بار میں، یاد ہے آپ کو؟ فتح اور اس کے وزن پہ سر بتا رہے ہیں. جی جی جی. فتح ضربہ بھی اس کے وزن پہ ہے، نصرہ بھی اس کے وزن پہ ہے. نہیں، ایک ہم نے پڑھا تھا فتح، ایک پڑھا تھا فعلا، اور ایک پڑھا تھا جعلا. تین. جعلا. یہ تین. فتح فعلا جعلا. ہاں جی، یہ تین پڑھے تھے. ٹھیک ہے جی. یہ تین فعل ہم نے اس وزن پہ پڑھے. فتح یفتح افتح فعلا یفعل افعل جعل یجل اجل. ٹھیک ہے میری بہن. جی سر. تو ہم ان تینوں ٹیبل کو پورے کا پورا کمپلیٹ انشاءاللہ ریوائز کریں گے. اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ ایک ماضی کروا دے، ایک مضارع کروا دے، ایک تیسرا فعل امر و نہیں اور فاعل مفعول، یعنی کہ تیسری لائن کروا دے گا. اور اس میں ہم نے مؤنث کا صیغہ بھی ساتھ ہی کرنا ہے. جی سب سے پہلے ہیں یہاں پہ، چلیں مسفرہ آپ کروا دیں ماضی کا اشاروں کے ساتھ لاؤڈلی. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، فعلت اس عورت نے کیا. جزاک اللہ بیٹا. جی صوبیہ. جی میری بہن صوبیہ مضارع. یفعل. یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں، تفعلو وہ عورت کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آگے جی سسٹر جویریہ. افعال کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو، فاعلن کرنے والا، مفعولن جس پر کیا گیا ہو، فعلن کرنا. جی ٹھیک ہو گیا. مفعول ہوتا ہے جس پر اثر پڑتا ہے. اچھا یہ جو ریڈ ہے نا، یہ اس کی 6 چابیاں، فعلا یفعل افعل، یہ اس کی فعل کی چابیاں، اور یہ اسم ہے فاعل مفعول فعل. ٹھیک ہے. تو ہم آگے بڑھتے ہیں. آگے ہمارا فتح. فتح کرا دیں گے سسٹر صفیہ طاہر. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحت میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا. ٹھیک ہو اس گیا. عورت نے آگے ہیں جی کھولا. فاطمہ، سسٹر فاطمہ. یفتح وہ کھولتا ہے، یفتحونا وہ سب کھولتے ہیں، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحونا آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں، تفتح وہ عورت کھولتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آگے نیچے اور ہیں یہاں پہ محمد عرفان. جی بردر. افتح کھول، افتح کھول، افتحو کھولو، لا تفتح مت کھول، لا تفتحو مت کھولو، فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح آواز بڑی کم تھی آپ کی، بہت کم آواز آئی ہے. چلیں باقی اگر سمجھ آ گئی تو ہم یہیں پہ نیکسٹ آگے دیکھ لیتے ہیں. جی آگے ہیں جی سسٹر نور. سسٹر نور ذرا انمیوٹ کریں.
सिस्टर नूर नहीं करी, चलें हमें दोबारा सिस्टर मसर्रत जबीन। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। मेरी बहन मुझे बताएं, अगर मैं कहूँ फतह का आपने जवाब देना हो तो किस तरह देंगे? अगर मैं कहूँ हल फतह किताब। हल फतहल किताब। हाँ जी, फतह फतह पहला माजी का। नाम फतह। ठीक है, नाम फतह, चलें किताब को छोड़ देते हैं। हल हल फतहू। नाम फतह, नाम फतहुल ठीक है, किताब। चले। अगर मैं आप सामने बात करते हैं तो कहूँ हल फतहता। नाम फतहतुल किताब। ठीक हो गया। हल फतहतुमुल किताब। हल फतह तुम कह रहे हैं आप? जी जी, फतहतुम। हाँ, नाम फतह नल किताब। ठीक हो गया। ठीक है, आपको पता है जो पहले दो सीखे हैं उनका वैसे ही रहेगा, ये सामने फतहता उल्ट के तू हो जाएगा, तुम को हम ना कर देते हैं। इस तरह यफ्ताहू को करेंगे यफ्ताहू ही आएगा, यफ्ताहू ना करेंगे तो यफ्ताहू ना। अगर हम बात करेंगे तफ्ता, सामने की बात करेंगे तो अफ्ता करेंगे, तफ्ताहू ना करें तो वापस उल्ट के जवाब इस तरह आ जाएगा। ठीक हो गया जी। चले आगे चलते हैं। आगे हैं जी जाला। सिस्टर नूर, या सिस्टर नूर नहीं करवाना चाह रही मेरा ख्याल है, हैंड रेज ऐसे ही किए हुए। अनीला जफर जरार, अनीला जरार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जाला माजी का। जी, यजअलु वो बनाता है, माजी यजअलूना माजी वो मेरी बहन, सब। माजी का, माजी का। अच्छा, जाअला उसने बनाया, ठीक है, जाअलू उन सब ने बनाया, ठीक है। जाअलता आपने बनाया, जाअल तो मैंने बनाया, जाअल तुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया, जाअलत उस औरत ने बनाया, होवा जाअला उस एक मर्द ने बनाया। बस ठीक है, हुआ ये वैसे लिखे हुए हैं ताकि आपकी आसानी के लिए। जी सिस्टर जवेरिया मुदस्सर, मुदारे का करवाना है। याजालू वो बनाता है, याजालूना वो सब बनाते हैं, ताजालू आप बनाते हैं, आजालू मैं बनाता हूँ, ताजालूना आप सब बनाते हैं, ना सब बनाते हैं, ताजाल वो औरत बनाती है। ये सिस्टर हलीमा रहमान। इजाल बना, इजालू बनाओ, ला तजाल मत बना, ला तजालू मत बनाओ, जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। जज़ाकल्लाह। ये पहला हमने बाप कर लिया है। कौन सा किया? ये पहला किया। अब दूसरा किसी को याद है कौन सा है दूसरा बाप? कोई कोई बता। नासर नासारा। नसर यंसुरु। ठीक हो गया। नासारा में से कौन कौन से टेबल हमने किए हुए? अबद याबुदु, फ़अल खलक यफ़अलु, ज़करा, खलक यख़लुक़ु, ज़करा यज़कुर। ज़कर यज़कुरु। जज़ाकल्लाह। बस ठीक है, ये चार ही हैं। ठीक है, ये देखें, नासारा से हमने कौन से किए हैं? खाला का, जाकर और आबादा, ये चार किए हैं। पहले से तीन किए हैं, नासारा से कितने किए हैं? चार किए हैं। नासारा समेत चार हो जाएंगे। चल हम चार टेबल को रिवाइज करते हैं जी। जी सिस्टर मसरत माजी का करवा दें। नसरा से। जी जी, माजी। नसरा, नसरू, नसरता, नसरतू, नसरतुम, नसरना। सिस्टर मैंने भी करवा दें तो मेहरबानी है आपकी। मीनिंग्स नासारा। कौन करवा रहा था? नासरा इसने मदद की, नासरो इन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तुम मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की, नसर तो उस औरत ने मदद की। नसारत, नसारत। नसरत। जी जी हाँ जी, अर्शिया नफीस। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु आप मदद करते हैं, अंसुर मैं मदद करती हूँ, तंसुरूना आप सब मदद करते हैं, नंसुर हम सब मदद करते हैं, तंसुर वो औरत मदद करती है। सिस्टर आप एंड में जो पेश है उसको तो खा ही जा रही है ना। यंसुरु वो मदद करता है, यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, तंसुरु
آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں، اور کیا جی تنصرو وہ عورت مدد کرتی ہے. جی آگے ہے نیچے جی آمنہ فباد. جی میری بہن سمجھ لو. انصر مدد کر، انصرو مدد کرو، لا تنصر مت مدد کر، لا تنصرو مت مدد کرو، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. جزاک اللہ. جی سسٹر ماجبین. سسٹر محجبین. خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلق تم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا، خلقت اس عورت نے پیدا کیا. جزاک اللہ. جی مسز جاوید مدارے. یخلقو وہ پیدا کرتا ہے، یخلقون وہ سب پیدا کرتے ہیں، تخلقو آپ پیدا کرتے ہیں، اخلقو میں پیدا کرتا ہوں، تخلقون آپ سب پیدا کرتے ہیں، نخلقو ہم سب پیدا کرتے ہیں، تخلقو وہ عورت پیدا کرتی ہے. جزاک اللہ. وردہ جمیل. اخلق پیدا السلام علیکم جی. اخلق پیدا کر، اخلقو پیدا کرو، لا تخلق مت پیدا کر، لا تخلقو مت پیدا کرو، خالقن پیدا کرنے والا، مخلوقن جس کو پیدا کیا گیا، خلقن پیدا کرنا. جزاک اللہ. جی نیکسٹ ہے جی سسٹر ہیں شاید لائلہ، سوری ذاکرہ. جی سسٹر شمانہ احسان آپ کروا دیں. ذرا ہینڈ ریز کریں تو ایکٹیو بھی رہا کریں. چلے سسٹر لائلہ کروائیں. ذکرہ اس نے یاد کیا، ذکرو ان سب نے یاد کیا، ذکرتا آپ نے یاد کیا، ذکرتو میں نے یاد کیا، ذکرتم آپ سب نے یاد کیا، ذکرنا ہم سب نے یاد کیا، ذکرتو اس عورت نے یاد کیا. ذکرت او رت جیسی ہوتی ہے نا، اسی طرح ذکرت ہوتا ہے، اینڈ میں وہ ہے ساکن ہے. جی جی سر. جی اوکے سسٹر سر. لائلہ لیلہ. جی آپ کی آواز نہیں آ رہی. مسرت کا ہے سر آپ نے. نہیں لائلہ لیلہ لائلہ. چلے مسز جاوید آپ کروا دیں. یذکرو وہ یاد کرتا ہے، یذکرون وہ سب یاد کرتے ہیں، تذکرو آپ یاد کرتے ہیں، اذکرو میں یاد کرتا ہوں، تذکرون آپ سب یاد کرتے ہیں، نذکرو ہم سب یاد کرتے ہیں، تذکرو وہ عورت یاد کرتی ہے. جزاک اللہ. جی اب پر آ جاؤں دوبارہ. جی سسٹر مسرت جبین. سسٹر مسرت. اسکر یاد اسکرو اسکر یاد کر، اسکرو یاد کرو، لا تذکر مت یاد کر، لا تذکرو مت یاد کرو، یاد کرنے والا، مذکورن جس کو یاد کیا، ذکرن یاد کرنا. جزاک اللہ. جی آگے نیکسٹ سر اب 6 چابیاں کروا دوں. کروا دیں. یہ تو میں کہنے لگ چلیں کروا دیں. کروائیں سسٹر ماجبین او مسرت جبین. سسٹر مسرت کروا دیں، نہیں تو پھر میں چلیں سسٹر صوبی آبادہ کا کروا دیں. عبدہ اس نے عبادت کی، عبدو ان سب نے عبادت کی، عبدتا آپ نے عبادت کی، عبدتو میں نے عبادت کی، عبدتم آپ سب نے عبادت کی، عبدنا ہم سب نے عبادت کی، عبدت اس عورت نے عبادت کی. جزاک اللہ. جی سسٹر صفیہ طاہر. یا بدو وہ مدد کرتا ہے، یا بدونا وہ سب بات کرتے ہیں، یا بدو وہ بات کرتا ہے، یا بدونا وہ سب بات کرتے ہیں، تعبدو آپ بات کرتے ہیں، عبدو
हम सब आबदू मैं इबादत करता हूँ, ताबदूना आप सब इबादत करते हैं, नाबदू हम सब बात करते हैं, ताबदू वो औरत इबादत करती है। सिस्टर फातिमा उअबुद इबादत कर, बंदगी कर, इबादत कर कह ले। ओके, इबादत कर, उअबुदू इबादत करो, ला ताबुदू ला ताबुद मत इबादत कर, ला ताबुदू मत इबादत करो, आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी बंदगी की गई, इबादा बंदगी करना। जज़ाकल्लाह। जी आगे दराबा, दराबा से हमने सिर्फ एक टेबल किया, ऐसे ही है या कुछ ज्यादा किए हैं? है किसी को याद? दराबा से कितने? नहीं है एक ही किया है। ये जरा भैया जरीबू। चले हम आज एक वैसे ही सामिया, आलिमा, आमिला। वो तो नो वो है ना, सीन में है वो ना, सवाल में दराबा, सामिया से दराबा से हमने एक ही किया है, ठीक है जी। लेकिन हम कोशिश करेंगे आपको ना एक साथ और टेबल भी करवा दें, सिर्फ वो अजाफी होगा, वो आपके कोर्स में नहीं होगा, दराबा आपके कोर्स में है। तो कौन करवाएगा इसको? सिस्टर, चले सोबिया आप करवा दे, सोबिया लतीफ। ठीक है। जरबा उसने मारा, जरबू उन सब ने मारा, जरबता आपने मारा, जरब तू मैंने मारा, जरब तुम आप सब ने मारा, जरब ना हम सब ने मारा, जरबत उस औरत ने मारा। जाकला जी, ये है जी मेरी सिस्टर शबाना एहसान। सिस्टर शबाना एहसान अनम्यूट करें काइंडली। यजरिबू वो मारता है, यजरिबूना वो सब मारते हैं, तजरिबू आप मारते हैं, अजरिबू मैं मारता हूँ, तजरिबूना आप सब मारते हैं, नजरिबू हम सब मारते हैं, तजरिबू वो औरत मारती है। जज़ाकल्लाह जी। जी मिसेस जावेद। इद्रिब मार, इद्रिबू मारो, ला तद्रिबू मत मारो, ला तद्रिबू मत मारो, सॉरी ला तद्रिबू मत मार, ला तद्रिबू मत मारो, दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। जज़ाकल्लाह जी। चले हम ना ये अक्सर ये पढ़ते हैं टेबल, पढ़ लेते हैं इसको, ये इसी टेबल उस पे दारा पे गफारा। कौन करवा देगा ये? वो है, एक्स्ट्रा है, अजाफी है। जी ब्रदर हसन। ब्रदर हसन। चले सिस्टर माज क्या है नाम इनका, सरत चले आप करवा दें। माफ किया, गफरा उसने माफ किया, गफरू उन सब ने माफ किया, गफरता आपने माफ किया, गफर तू मैंने माफ किया, गफर तुम आप सब ने माफ किया, गफरना हम सब ने माफ किया, या गफरत उस औरत ने माफ किया। जज़ाकल्लाह। यकफुरू वो माफ करता है, यकफुरूना वो सब माफ करते हैं, तगफिरू आप माफ करते हैं, अगफिरू मैं माफ करती हूँ, तगफिरूना आप सब माफ करते हैं, नगफिरू हम सब माफ करते हैं, या तगफिरू वो औरत माफ करती है। इगफिर माफ कर, इगफिरू माफ करो, ला तगफिर मत माफ कर, ला तगफिरू मत माफ करो, गाफिरुन माफ करने वाला, मगफूरुन जिसको माफ किया गया, गफरुन और मगफिरतुन माफ करना। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा अब अगला टेबल है समिया का ना, और ठीक है, उसमें कौन कौन से हमने टेबल किए हुए हैं, किसी को याद? आलिम यालमू, आमिल यामलू। चलें ठीक है, ठीक है। सामिया, सिस्टर जवेरिया मुदस्सिर। सामिया उसने सुना, सामियू उन सब ने सुना, सामियात समीता आपने सुना, समीतू मैंने सुना, समीतुम आप सब ने सुना, समीना हम सब ने सुना, समीआत उस औरत ने सुना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर यस्माउ अनीला जरार, अनीला अगला नेक्स्ट मुदारे। यस्माउ वो सुनता है, यस्माउना वो सब सुनते हैं, तस्माउ आप सुनते हैं, अस्माउ मैं सुनता हूँ,
तस्माऊना आप सब सुनते हैं, नस्माउ हम सब सुनते हैं, तस्माउ वो औरत सुनती है। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर हैं जी अबू जर के दरगे, अब अबू जर एहसन। अमरवा नहीं, इस्मा। ब्रदर आपकी आवाज नहीं आ रही, टाइम मेरे पास शॉर्ट है। सिस्टर हलीमा आप करवा दें। इस्मा सुन, इस्माऊ सुनो, ला तस्मा मत सुन, ला तस्माऊ मत सुनो, सामिउन सुनने वाला, मस्मूउन जिसको सुना गया, सामउन सुनना, जज़ाकल्लाह। समाअ भी। बस समय ठीक है जी। शबाना एहसान, सिस्टर शबाना। आमिला आमिला इसने अमल किया, आमिलू इन सब ने अमल किया, आमिलत आपने अमल किया, अमिलता अमिलतु अमिलता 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 आपने अमल किया, अमिलतु मैंने अमल किया, अमिलतुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिल आमिलत इस औरत ने अमल किया। सिस्टर हलीमा रहमान। या अमलू वो अमल करता है, या अमलूना वो सब अमल करते हैं, तामलू आप अमल करते हैं, आमलू मैं अमल करता हूँ, तामलूना आप सब अमल करते हैं, नामलू हम सब अमल करते हैं, तामलू वो औरत अमल करती है। मिसेस जावेद जी मेरी बहन। ए अमल अमल कर, ए अमलू अमल करो, ला तामल मत अमल कर, ला तामलू मत अमल करो, आमिलुन अमल करने वाला, मामूलुन जिस पर अमल किया गया, अमलुन अमल करना। जिससे सिस्टर सोबिया लतीफ। सिस्टर सोबिया। आलिमा उसने जाना, आलिमू उन सब ने जाना, आलिमता आपने जाना, आलिमतू मैंने जाना, आलिमतुम आप सब ने जाना, आलिमना हम सब ने जाना, हालिमत उस औरत ने जाना। ब्रदर मोहम्मद इरफान। या अलमू वो जानता है, या लमूना वो सब जानते हैं, तालमू आप जानते हैं, अलमू मैं जानता हूँ, तालमूना आप सब जानते हैं, नअलमू हम सब जानते हैं, तालमू वो औरत जानती है। जाकला जी। सिस्टर जवेरिया बदस्सर। इलम जान ले, इलमु जान लो, ला तालम मत जान, ला तालमु मत जानो, आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना गया, इल्मुन जानना। जज़ाकल्लाह। अब आपको पता है जिसके हमने शॉर्ट कीज करनी है जी। जैसे फाला या फल इफल फाइलुन मफूलुन फेलुन, आपको पता है पहले तीन अफाल हैं, फेल और अगले वाले क्या हैं, इसम है। इनके आगे जमा ही बनते, अल भी लगता है, दो पेश दो जबर दो जेर भी आ जाते हैं तीनों के साथ। ठीक है जी, ये देखें ये लगा हुआ है और इसके आगे जमा मी बन जाएगी। ठीक है, चलें इसको हम मेरा ख्याल है पूरे रिवाइज कर लेते हैं। अच्छा जी, कोई एक इसको रिवाइज करवा दें। सिस्टर सोबी आप करवा दें ये वाले को, 6 चाबियां। फाला उसने किया, यफअलु वो करता है, इफ़अल कर, फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फ़िअलुन करना। ठीक है, इसके शुरू में अल भी आ जाएगा। ये देखें ये लगा हुआ है, दो पेश भी आ सकती है, दो जबर दो जेर भी आ सकती हैं। इसी तरह इसकी जमा भी बनेगी, फाइलून फाइलिन मफूलून मुफिलीन। इसी तरह फाइलत गोलता लग जाएगा और अलिफ ता लग जाएगा फाइलत। इसी तरह मफूलत और मफूलत। ये 6 चाबी हैं जी। कौन रिवाइज करवाएगा? सिस्टर मुसरत जबी। सिस्टर मुसरत 6 की 6 ये सारी करवा दें, 2 से करवा लेते हैं। फतहा उसने खोला, फतहा उसने खोला, यफ्तहू वो खोलता है, इफ्ताह खोल, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना, नसरा उसने मदद की, यंसुरु वो मदद करता है, उनसुर मदद कर, नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना, जराबा उसने मारा, यजरिबु वो मारता है, इजरिब मार,
ضاربن مارنے والا، مضروبن جس کو مارا گیا، ضربن مارنا، سمیع اس نے سنا، یسمعو وہ سنتا ہے، اسمع سن، سامعن سننے والا، مسموعن جس کو سنا گیا، سمیعن سن. سمن جی اب آپ کو پتہ ہے اس کے ساتھ ہو ہم کا یہ ضمائر جڑ کر آئیں گے جس طرح ان کے ساتھ آئے تھے. جیسے ہم یہ بات کر لیتے ہیں، ہم پہلے کرتے تھے حل نصرتا زیدن، تو اس کی جگہ کیا لگ جائے گا؟ ہو لگ جائے گا. جواب میں بھی آپ نے اسی طرح ہو کرنا ہے، نام نصرتو ہو. اسی طرح حل نصرتمو ہو زیدن ہوتا تھا تو اس کی جگہ پہ ہو لگ گیا، ہو ہم کا یہ وغیرہ لگتے گا. جواب میں بھی ہم نے کہنا ہے تمو کو کیا کہیں گے؟ نصر نام کریں گے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح مضارع کو جب کریں گے حل تنصرو ہو نام انصرو ہو، حل تنصرو نہ ہو تو ہم کہیں گے ننصرو نہ ہو. اسی طرح جب امر کی بات کرتے ہیں اس میں بھی انصر ہو تو جواب میں کیا ہوگا؟ انصر ہو. انصرو ہو تو جواب میں کیا ہوگا؟ ننصرو ہو. اس کے ساتھ ساری کی ساری ضمیریں بھی لگ کر آ سکتی ہیں، جس طرح آپ نے پیچھے پڑھا ہے اسم کے ساتھ پڑھا ہے، اور اسی طرح ہی آپ لوگوں نے حروف کے ساتھ بھی پڑھا تھا، تو اس کے ساتھ بھی ساری ضمیریں لگ سکتی ہیں. تو اسی کے ساتھ ہماری ریویژن ختم ہوتی ہے. اللہ سے دعا کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ نے اچھی طرح ریویژن کو انجوائے کیا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے، سر کاشف پہ ہینڈ اوور کرتے ہیں. اللہ حافظ جی. مین وائل اگر کسی کو کچھ سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مومن جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ جی بردر ہے سوری resume the recording. جی جزاک اللہ. یس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم نبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خاتم الانبیاء والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میرے عزیز و محترم قرآن دوست احباب، آپ سب کو بہت خصوصی مبارکباد کہ الحمدللہ آج اپنے ریویژن کا ایک اور مرحلہ طے کیا. ہماری بہن سسٹر شہر بانو اور بردر اجاز نے آپ کے ساتھ پورا کورس جو ہے اس کی گرامر کو ریوائز کیا. مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ان لوگوں کی اس محنت اور آپ لوگوں کے جس جذبہ اور شوق سے آپ نے اس میں شمولیت کی، یہ آپ کو یقیناً بہت زیادہ فائدہ اس سے پہنچے گا. اور انشاءاللہ آپ ابھی بھی کوئز تک کافی دن ہیں، آپ اس کو مزید بہتر کریں گے، دہرائیں گے، چیزوں کو دیکھیں گے. تو ایک چھوٹی سی ہم نشست، ایک تعارف آپ کے سامنے تصدقو کا رکھنا چاہتے ہیں. اس کے لیے باقاعدہ نشست کے آغاز کرتے ہیں. میں محمد صاحب سے گزارش کرتا ہوں ایک چھوٹی سی تلاوت ہمارے لیے کر دیں، اور میری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ اگلے 10-15 منٹ میں اس کو مکمل کر لیں. پھر آپ کے کوئی بھی سوالات کوئز اور کورس کے حوالے سے ہیں یا جنرلی، وہ آپ سے لیے جائیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في
الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. صدق الله العظيم. جزاک اللہ جزاک خیر۔ اللہ. الحمدللہ۔ اور بائی چانس انہوں نے آیات بھی قرآن پاک کی عظمت و اہمیت کے حوالے سے پڑھی تو یقیناً آپ کو مزہ بھی آیا ہوگا۔ اور اب اصل جو ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ قرآن کو سمجھنا، جب یہ پڑھا جا رہا ہو اور ہمیں سمجھ آ رہی ہو تو کیا خوبصورت منظر ہو۔ آج الحمدللہ نماز عشاء میں بھی کچھ ایسا ہی ایکسپیرینس ہوا کہ امام صاحب نے جو تلاوت فرمائی تو آیات کا بالکل اس طرح سمجھ آ رہی تھی، ایک ایک لفظ، ایک ایک بات، تو اس کا ایک الگ ہی حسن تھا، ایک الگ ہی لطف تھا۔ انشاءاللہ آپ بھی اللہ کے فضل سے ان ساری چیزوں کو انجوائے کریں گے، آگے بڑھتے رہیے۔ تو آئیے اب جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ تصدقو کے حوالے سے آپ سے چند باتیں کریں گے۔ تصدقو ہماری ایک چھوٹی سی آرگنائزیشن ہے، اس کو بنانے کا مقصد عمومی طور پہ تو آپ کے سامنے یہ احادیث نبوی رکھی ہوئی ہیں، لیکن چونکہ ہم قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، قرآن ہمیں بار بار دعوت دیتا ہے اس چیز کی کہ ہمیں جو ہے اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیال رکھنے میں بہتر طریقہ کیا ہے، تو ہمیں اس میں گائیڈنس بھی ملتی ہے۔ سو ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور حدیث کے مطابق سیرہ کی روشنی میں آپ نے بجائے اس کے کہ ہم ایک ایک تھوڑا تھوڑا کسی کو دیں اور لوگوں کو مانگنے کے پروسیس پر لگائے رکھیں، تو آپ نے ایک دفعہ ایک ضرورت مند سائل کو کام کر کے روزی کمانے کی عملی تربیت دیتے ہوئے کہا یہ تمہارے لیے اس سے بہتر ہے کہ تم روز قیامت ماتھے پر مانگنے کا داغ لی ہوئے ہو۔ تو اللہ کے نبی کو یہ پسند نہیں تھا کہ ان کی امت جو ہے وہ بھیک مانگے۔ پھر ایک اور حدیث میں فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ تو ان احادیث قرآن پاک کے احکامات کی روشنی میں ہم نے اس تنظیم کی بنیاد رکھی، اور کرونا کے دنوں میں لوگوں نے چونکہ اپنے روزگار بھی کھو دیے تھے، اسی وقت اس سوچ کے ساتھ کہ ہم بالکل ایک چھوٹی سی سطح پر ایک عام لوگوں کے لیے کچھ رقوم جمع کریں، اس کو ضرورت مند شخص کی نشاندہی کریں، اس کو آسان اور قابل عزت سے وہ رقم طریقے سے دے دی جائے، اور وہ اس رقم سے پھر اپنا کاروبار کرے اور اپنا اور اپنے خاندان کا پیٹ پالے۔ تو تنظیم کو ہم نے کوئی لمبا چوڑا وہ نہیں کیا، واٹس ایپ گروپ کے اوپر ہی ہم نے یہ فارم کیا ہوا ہے۔ آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے، الحمدللہ ہم نے جب بنایا تھا تو کچھ چند لوگ تھے، اب اللہ کے فضل سے ہمارے پاس 75 سے زیادہ ممبران اس کے پہلے سے موجود ہیں۔ 1.5 سال سوا سال تقریباً ہو گیا اس کو بنے ہوئے، اور اس کے لیے 2 شرائط امپورٹنٹ ہیں، وہ یہ کہ جو بھی ممبر بنے وہ تمام عمر تا حیات کے لیے ہر ماہ 1000 روپیہ اپنی انکم میں سے کنٹریبیوٹ کرنے کی نیت کرے، اور خالی انکم نہیں دے گا، ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی ممبر بنے اس کو ساتھ اس کی ساری ایکٹیویٹیز میں ایکٹیو ہو، وہ بھی کسی ضرورت مند کی نشاندہی کرے، اپنے خاندان، اپنے جاننے والوں، اپنے ارد گرد، اپنے ہمسائے، کسی ایسے شخص کی کہ جس کو وہ رقم پھر دی جا سکے جس سے وہ کاروبار کر سکے۔ تو اس طرح سے اس کے باقی طریقہ کار بہت سی چیزیں ہیں کہ ہم ایک گروپ کا نمبر الاٹ ہوتا ہے، اس کی پوری پیچھے اس کی ایک ریزن ہے وہ کیوں بنایا گیا ہے، اور یہ بھی ہے کہ جو ممبر بنے وہ یہ نیت بھی کرے کہ انشاءاللہ پھر وہ بھی ایک ایسا گروپ بنائے گا اور اس پروسیس کو آگے لے کر چلے گا، تاکہ آہستہ آہستہ یہ بڑے سطح پر ہونا شروع ہو جائے۔ اس وقت ہمارے گروپ میں جیسا کہ پہلے میں نے کہا 75 کے قریب ممبران ہیں۔ انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں بردر اجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ اس پر آپ سے بات بھی کر لیں گے۔ میرا خیال ہے 1,35,000 سے زائد کی ہمیں ہر ماہ رقم اکٹھی ہوتی ہے۔ 10 تاریخ تک ہمیں رقم آتی ہے، اور 20 تاریخ تک وہ رقم جاری کر دی جاتی ہے ضرورت مند افراد کو کہ جو اس سے کاروبار کریں گے۔ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، اس کے علاوہ اور نہیں، کہ کاروبار کرنا لازمی ہے، روزگار کا جو ہے وہ، تو اس کا سارا ریکارڈ رکھا جاتا ہے تاکہ آپ کبھی اس کو آڈٹ کرنا چاہیں، دیکھنا چاہیں، یہ اس کا پورا طریقہ کار آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے۔ جب ہم نے شروع کیا تھا تو ہم کم از کم رقم جو ہے وہ 20,000 جاری کرتے تھے، لیکن اب الحمدللہ اب
हमारे पास फंड ज़्यादा हैं तो कम से कम 50,000 की रकम जो है वो जारी की जाती है एक प्रोजेक्ट के लिए, कम से कम, ज़्यादा भी हो सकती है डिपेंडिंग ऑन के प्रोजेक्ट क्या है। और ग्रुप ही के वही मेंबरान जो मेंबर बनते हैं वही निशानदेही करते हैं। ये नहीं होता कि मैं सारे लोगों को दूंगा या कोई एक मेंबर देगा, बल्कि वही निशानदेही करते हैं कि ये ज़रूरतमंद है, मैं इसको जानता हूँ या जानती हूँ और मैं खुद इस प्रोजेक्ट को देखूंगा भी, तो हम उसको वो रकम जारी कर देते हैं। उसकी कुछ तफसीलात चीज़ें वगैरह लेते हैं और कोशिश ये की जाती है कि 20 तारीख तक हर माह की हम वो रकम जारी कर दें। एक छोटा सा हमने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है इसका तसद्दकू का, जिसमें एक प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, कुछ लोग मशवरा देते हैं कैसे कारोबार होने चाहिए, और कुछ चेक करते हैं कि जो भी दरख्वास्त आए वो क्या मेरिट पर है और सही ज़रूरतमंद है जिसको फंड्स भिजवाए जा रहे हैं, ताकि कोई गलत इस्तेमाल नहीं करे। और सिर्फ वो ज़रूरतमंद जो बिल्कुल जो अफोर्ड ही नहीं कर सकते, आप खुद सोचें कि अब इस दौर में अगर कोई शख्स बेचारा 50,000 की रकम से कुछ करना चाहे और वो अफोर्ड ना कर सके तो कितने अफसोस की बात है। अभी जैसे हमारे पास एक जो प्रोजेक्ट चल रहा है तो उसमें एक यंग बच्चा, उसने सब कुछ स्किल सीखा हुआ है लेकिन 50-60 हज़ार की रकम जमा नहीं कर पा रहा, तो उसको हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, इंशाल्लाह उसको रकम जारी करेंगे, उससे कुछ ऐसी टूल्स खरीदेगा जिससे क्लीनिंग का काम करके वो अपने लिए रोजगार कमाएगा। हर मेंबर जो ग्रुप का मेंबर बनता है वो शूरा का रुकन होता है, उस फैसले में शामिल होता है, फैसला साजी में। और अल्हम्दुलिल्लाह हर साल हम इसमें, इस साल हमारी इलेक्टेड बॉडी का भी हमने पीछे इसका वो भी किया है। अप्लाई करने का तरीका ये है कि ये नीचे नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप अपना नाम और तसद्दकू लिखकर व्हाट्सएप करते हैं तो आपको तसद्दकू के ग्रुप में ऐड कर लिया जाता है। लेकिन एक चीज़ गौर से सुनिए, इसमें सिर्फ और सिर्फ ये तो शराइत है कि आपने 1,000 और वो देना है। हम किसी ऐसे शख्स को बिल्कुल नहीं चाहते कि वो आप खुद को तंग करें। ऐसे स्टूडेंट्स, ऐसी खवातीन, बच्चियां जो खुद नहीं कमाते, तो उनसे दरख्वास्त की जाती है कि वो मेंबर नहीं बने, वो नियत ज़रूर कर लें, जब अल्लाह ताला उनके लिए कुशादगी करे उस वक़्त बने। लेकिन सिर्फ वो अफराद जो खुद कमाते हैं और उनके पास रिस्क अल्लाह ताला ने वाफर दिया हुआ है या उनके लिए आसानी है और उन्हें लगता है कि इंशाल्लाह वो तमाम उम्र ये चीज़ कर भी सकते हैं, तो वो उसके लिए बने। ये ग्रुप के अंदर पूरा रिकॉर्ड आता है, एक एक शख्स जो 1-1 रुपया भेजा जाता है वो ट्रांसपेरेंट रखने के लिए हमने व्हाट्सएप ग्रुप में सब मेंबर्स के पास वही रिसीट्स आती हैं। जैसे ये आप ये देखिए, ये हमारी एक मेंबर हैं और उम्मीद है शायद आज हमारे साथ होंगी भी, सिस्टर अंबर, अगर मौजूद हैं तो मुझे ज़रूर बताएं। शी इज़ ऑल्सो दी, हमारी इस वक्त इसकी प्रेसिडेंट भी हैं। ये आपके सामने पूरी लिस्ट आ रही है, जो फंड्स आते हैं उसके नाम के साथ आगे महीने के एंड पर ये भी जारी की जाती है कि किसने कितने फंड्स भिजवाए थे। ये आप साथ एक एप्लीकेशन देख रहे हैं, एक बच्ची हैं जिनकी एक एप्लीकेशन है, जिन्होंने इन फंड्स के लिए अप्लाई करते हैं। और हमारा इरादा तो ये था कि हम हर माह सिर्फ एक शख्स को रोजगार दिया करेंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हम जो है मैं हमेशा ब्रदर इजाज से हेल्प लेता हूँ, मेरा ख्याल है 22 से ज़्यादा पिछले साल में, बल्कि उसके बाद 2 और दे दिए, तो 24 लोगों के लिए एक साल में, यानी जो टारगेट था उससे डबल लोगों को रोजगार फराहम कर चुके हैं, जिसमें एक सिलाई मशीन से लेकर इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन, केमिकल्स का कारोबार, कपड़ों का स्टॉल, यानी इतनी रकम के अंदर अगर किसी के लिए आप उनके रिस्क और उनके लिए रोजी का वो बन जाएं तो इससे बेहतर क्या होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ख्याल ये है कि जब आप ये करते हैं और जब आप एक ऐसे, आप ऐसे भी देते होंगे, आप सदका रोजाना की बुनियाद पर भी देते होंगे, अल्लाह ताला उस पर आपको अजर अता फरमाए, लेकिन एक ऐसा सिस्टमेटिक तरीके से काम करना जिसकी दीन हमें दावत देता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से हमें रहनुमाई मिलती है, तो इसका मजमुआ ये है, मैं इसको अमूमी तौर पे कहता हूँ ये ग्रैंड सेल है, 10 in 1। वो हमें आजकल आदत है ना, हम कहते हैं बाय 1 गेट 1 फ्री, कि एक खरीदो एक साथ मुफ्त है। तो हम ये कहते हैं कि इंशाल्लाह जब आप इसके मेंबर बनेंगे तो आपको पहला सवाब तो सदका करने का, कि आपने सदके की नीयत की, सदका जारिया का सवाब कि आप मुसलसल सदका करेंगे, और जिन लोगों को रिस्क मिलेगा और उनकी आने वाली नस्लें से फ़ायदा उठाएंगी तो इंशाल्लाह सदका जारिया होगा, मुसलसल की जाने वाली नेकी का सवाब।
ہمارے دین میں یہ ہے کہ آپ نیکی کم کر لیں، ایون عبادت کم کر لیں، لیکن مسلسل کریں تسلسل کے ساتھ. تو جب آپ یہ نیت کرتے ہیں کہ میں نے انشاءاللہ ہر ماہ اور زندگی بھر دینا ہے، تو وہ ثواب بھی آپ کو مسلسل کی جانے والی نیکی کا اجر. اجتماعی نیکی کا ثواب ایک ہوتا ہے ہم انفرادی طور پہ کسی کی مدد کرتے ہیں. اب اگر آپ سے میں کہوں انفرادی طور پر میں 1000 میں ایک مہینے سے ایک روزگار تو کیا کسی کو ایک وقت کی روٹی نہیں دے سکتا، لیکن جب ہم اس گروپ میں مل جاتے ہیں تو ہم نہ صرف اس شخص کے لیے بلکہ اس کے خاندان کے لیے رزق کا باعث بنتے ہیں. اور مالی مدد کرنے کا ثواب اس کی دین میں ایک خاصی اہمیت ہے کہ جب آپ اپنے ہاتھ سے مال نکالتے ہیں، روزگار دلوانے کا ثواب، کسی کو کھانا کھلانے کا ثواب کہ وہ روزگار لے گا اور خود بھی کھائے گا اور اپنے بچوں کو بھی کھلائے گا، تو پورے خاندان کے لیے رزق کا باعث بننے کا ثواب. اور پھر عمومی طور پر خیر کے کاموں میں مل جل کر حصہ لینے کا ثواب اور منظم طریقے سے. تو اللہ کو یہ پسند ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، اللہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تم جو بھی کام کرو اسے احسن طریقے پر کرو. تو احسن طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پلان کریں، مل کر کریں، سسٹمیٹک طریقے سے کریں. تو الحمدللہ ہم نے یہ کوشش کی ہے، ایک چھوٹی سی کوشش چھوٹے سے لیول کے اوپر، اور اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے 1-1.5 سال کے اندر ہی ہماری توقعات سے بہت بڑھ کے اس میں خیر کا معاملہ فرمایا. اور ہم نے اس پلیٹ فارم سے ابھی برادر اجاز کو میں دعوت دوں گا، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے 1 سال میں ہم نے کتنی رقم اکٹھی کی اور کس طرح سے ہم نے اس کو استعمال کیا. تو برادر اجاز اگر آپ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر، ہم نے 1 سال کے اندر 7,79,000 اکٹھا کیا، اور یہ جو سلسلہ ہمارا چلا تھا یہ ہم نے کوئی 15-16 لوگوں سے سٹارٹ کیا تھا لاسٹ ایئر. تو باقی یہ آئیڈیا جو تھا یہ کووڈ کے دنوں میں آیا، جس وقت کووڈ کے حالات بنے کہ یہ کس طرح لوگ سروائیو کریں گے. تو وہاں پہ سر کاشف نے مطلب کہ انیشیٹو لیا کہ اس کو ہم لوگوں کو روزگار دیں گے. اب یہاں پہ یہ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اونلی فار یہ بزنس کہہ لیں، چھوٹا سا ایک کاروبار کے لیے، وہ لوگ جو 50,000 بھی افورڈ نہیں کر سکتے ان کو دیا جائے گا. یہ نہیں ہے کہ لاکھوں کا کاروبار ہوگا، ایسے نہیں ہوگا. جیسے کسی کو ریڈی چاہیے، ہم نے اس کے اندر کیا کہتے ہیں اس کو، دہی بلے کی وہ ریڈی لگوا کے دی گئی ہے، دال چاول وغیرہ کے سٹال لگوا کے دیے ہیں، یہ کیمیکلز کا کام ہوا ہے، سسٹرز مشینیں وغیرہ لی ہیں. تو اس طریقے سے بہت سماج جسے کہتے ہیں نا چھوٹے کاروبار، اس کے لیے ہم نے یہ سٹارٹ کیا ہوا ہے. اور لاسٹ ایئر ہم نے تقریباً 22 لوگوں کو روزگار دیا تھا. اب تو ظاہر ایک ماہ پھر گزر گیا، 2 لوگ، اب 2 ہر منتھ میں 2 یا 3 لوگوں کو روزگار مل رہا ہوتا ہے. اور یہ دیکھیں، میں اگر اپنی بات کروں کہ شاید میں 10-12 ہزار روپے پر منتھ کی بات کریں تو اس سے شاید ایک کسی کو بھی روزگار نہ مل سکتا. لیکن کیا ہوا، 1 اور 1 2 نہیں ہوتے، 11 ہوتے ہیں. یہ اتنا بڑا یہ پیسے اکٹھے کرنا میرے اپنی سوچ سے باہر ہے. تو الحمدللہ پورا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، آپ کے 1-1 روپے کا حساب کتاب رکھا جاتا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کو گروپ میں بتاتے ہیں کہ اس ماہ اتنے اکٹھے ہوئے، یہاں پہ خرچ ہوئے، یہ ہوا، اس طرح ہوا، سارا کانفیڈنس. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پہ کہیں پہ مشکل کام ہے تو ایک پیسے کو سیو کرنا، اس کو اچھے طریقے سے آگے فارورڈ کرنا، یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے. اور پھر لوگوں کے کسی بھی کیوریز کو آپ نے ایڈریس بھی کرنا ہوتا ہے، آپ لوگوں کا حق ہے. ایک تو ساتھ ساتھ میں سوری آپ کی بات کے ساتھ ساتھ ہی ایک تو سب سے پہلے میں بردر اسماعیل محمد اسماعیل نواز صاحب ہیں، آئی وانٹ ٹو کانگریچولیٹ ہم کہ انہوں نے سب سے پہلے اپنا نام بھجوا بھی دیا ہے. میرے نمبر پہ ان کے نام کا واٹس ایپ آیا تصدقو سے. تو وہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ نے اسی کورس میں پڑھی بھی ہے، عکاشہ بن محسن والی، کہ نیکی کے کام میں جب آپ جلدی کرتے ہیں، پہلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بہت بڑے خیر کا جو ہے. تو ماشاءاللہ یہ شروع میں نام بھجوانے والوں میں بردر محمد اسماعیل نواز صاحب ہیں. آپ کو مبارکباد، اور اللہ تعالیٰ اس میں مزید خیر والا معاملہ کرے. اچھا، کچھ لوگ چیٹ باکس میں پوچھ رہے ہیں کہ if the people زکوٰۃ، اچھا ہم اس میں زکوٰۃ نہیں لیتے، وہ آپ جہاں بھی دیجئے، یہ وہ رقم ہے جو آپ زکوٰۃ کے علاوہ صدقے کے طور پر، گفٹ کے طور پر یعنی دیں گے. اصل میں اس کی وجہ یہ ہے چونکہ ہمیں بالکل کنفرم نہیں ہوتا کہ لینے والا زکوٰۃ ایلیجبل ہے کہ نہیں. ہو سکتا ہے اس کے ویسے معاملہ چل رہے ہوں لیکن وہ کاروبار کرنا چاہتا ہے. تو مجھے جب بھی یہ پوچھا جاتا ہے
کیونکہ زکوٰۃ کے لیے ایک پھر بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ زکوٰۃ اپنی ویسے خرچ کیجئے، لیکن اس معاملے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بردر ممتاز حسین پلیز ساتھ تصدقو ضرور لکھیں، کیونکہ مجھے یہ پتہ چلنا چاہیے کہ آپ نے تصدقو کے لیے اپلائی کیا ہے. تو جو مجھے میسج کریں اپنا نام کے ساتھ تصدقو لکھیں، تاکہ اس سے میرا خیال ہے بردر ممتاز حسین نے ہمیں تصدقو کے لیے کیا ہے. جزاک اللہ خیرہ، آپ کو بھی ویلکم ابورڈ، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نیکی میں پہل کرنے والوں میں شامل فرمائے. ظاہر ہے پہلے 2 لوگوں میں ہے تو پہل کرنے والوں میں شامل ہے. جی بردر اجاز، سوری آپ بات کر رہے تھے. جی کوئی اچھا. تصدقو کے کچھ کو اسپیل میں مشکل نہ ہو رہا ہے، TASADDAQOO. اگر آپ پورا نہیں لکھتے TS لکھ دیں، TD لکھ دیں، تاکہ تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے. اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ کمپلیٹ ہم سے نہیں لکھا جا رہا ہے، کوئی ایسے بردر یا میسج کرنے میں مسئلہ، سوری. اچھا ایک میں چھوٹی سی بات بردر اجاز آپ نے مجھے یاد کروا دی. یہ لفظ تصدقو کہاں سے آیا؟ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں. جب یہ میں نے سوچا اور میرے ذہن میں یہ خیال آتا تھا کہ کیا لوگوں کو سامنے یہ آئیڈیا رکھوں تو ٹھیک ہے، لوگ کہیں گے پاکستان میں ہر کوئی پیسے بنا رہا ہے، یہ بھی تو کہیں پیسے تو نہیں بنا رہے. شیطان آپ کو پتہ ہے ہر طرح کے خیالات ذہن میں لاتا ہے. تو میں نے حدیث مبارکہ پڑھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بہت خستہ حال کچھ لوگ تشریف آئے، انہوں نے آپ سے امداد مانگی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا تصدقو تصدقو تصدق، اور اتنی دفعہ کہا کہ لوگ اٹھ نہیں رہے تھے صحابہ کہ وہ اٹھیں اور ان کی مدد کے لیے یہ صدقہ کریں اور ان کی کچھ مدد کریں. اور پھر خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اگر اللہ کے نبی جو کائنات کی سب سے عظیم ترین شخصیت ہیں، وہ اگر لوگوں سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں اور بارہا کر سکتے ہیں، اور جن کی عزت و شرف ہم سب سے اعلیٰ و بلندتر ہے، تو مجھے شرم آئی کہ پھر ہم لوگوں کے پاس کیوں نہیں جا سکتے اور ان سے کیوں نہیں کہہ سکتے کہ آئیے ہم مل جل کر ایک ایسی تنظیم کا قیام عمل میں لائیں جس کے ذریعے سے ایسے افراد کی مدد کی جا سکے کہ جو آسان طریقے سے بڑی کم تر انکم کے ساتھ، میں جس دور میں میرا خیال ہے ہم میں سے اکثر لوگوں کے شاید کھانے پینے کا خرچہ ایک وقت کا ایک بندے کے کھانے کا ایک برگر ہم کھاتے ہیں کہیں تو 1000 روپیہ لگا دیتے ہیں، اور ہماری اس رقم سے جمع کر کے لوگوں کے لیے روزگار کا باعث بن جائیں تو الحمدللہ. تو جی بالکل سسٹر صحیح فرما رہی ہیں، تم سب صدقہ کرو. دیٹس واٹ اللہ the prophet of Allah said. اچھا کچھ لوگ یہاں لکھ رہے ہیں چیٹ باکس میں زوم کے. نہیں سسٹر، آپ نے یہ واٹس ایپ پر، یہ نیچے آپ کو نمبر میرا نظر آ رہا ہے، جو اپلائی کرنا چاہیں گے وہ اس نمبر کے اوپر، اور پلیز سوچ سمجھ کر کیجئے، اپنا بجٹ ذہن میں رکھتے ہوئے، نیک نیتی کے ساتھ، اس خلوص کے ساتھ، اور یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کہ پھر آپ نے انشاءاللہ تا عمر اس سلسلے کو جاری رکھنا ہے. ہم صرف ایسے ممبران بنانا چاہتے ہیں کہ جو نہ صرف کنٹریبیوٹ کریں بلکہ تھوڑا سا ایکٹیولی اس کے بعد یہ نیت بھی کر لیں کہ انشاءاللہ وہ خود بھی اس سلسلے کو آگے چلائیں گے اور لوگوں کو نشاندہی بھی کریں گے. ابھی تک انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی تصدقوں میں ہم نے لوگوں کو دیے ہیں رقم، وہ ممبران ہی کی نشاندہی پر ان کو دیے گئے ہیں. تو جی سسٹر تاہا اب یہ پوچھ رہے ہیں کتنے دے سکتے ہیں. سسٹر جتنے مرضی دیں، جتنے آپ دے سکتی ہیں، لیکن دینے ہر ماہ ہے. پھر یہ نہ بردر اجاز اس پر میں پھر ایک دفعہ یہ بات آپ سب سے کہوں گا. دیکھیں ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ 1000، ٹھیک ہے، میں لوگوں سے یہ بھی نہیں کہتا کہ آپ زیادہ بہت زیادہ دیں، صرف ہم چاہتے یہ ہیں کہ آپ تسلسل سے دیں، پھر ڈسکنیکٹ نہیں آئے. ہمیں پتہ ہو کہ ہمارا اتنا بجٹ ہے، ہم ہر ماہ کتنے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. پھر آپ زندگی کا یہ نیت ساتھ رکھیں. مجھے اکثر لوگ فون کرتے ہیں، ابھی مجھے کسی نے کال کیا باہر سے، انہوں نے کہا جی ہم ایک بڑی رقم آپ کو بھجوا دیں. میں نے ان سے کہا جی آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ مسلسل ہمیں بھجواتے رہیں. ہماری ایک بہن ہے، بلکہ بردر اجاز کو پتہ ہے، وہ زیادہ رقم وہ کٹھی بھجوا دیتی ہیں. ہم نے ان سے بھی یہ درخواست کی ہے کہ آپ ہمیں ہر ماہ، تاکہ رقم ساتھ ہی آئے اور ساتھ ہی خرچ ہو جائے، ہمیں نہ وہ ڈپازٹ کرنے پڑیں، نہ رکھنے پڑیں، نہ اس کے لیے لمبا اس میں. تو سسٹر ڈاکٹر خدیجہ جو ہیں ان کی طرف سے انہوں نے تصدقو کے ممبرشپ کے لیے کہا ہے. اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ آیا ہے جی سسٹر سامیہ ہاشمی کی طرف سے تصدقو کی ممبرشپ کے لیے. بردر عمران سرور ان کی طرف سے آیا ہے میسج.
अच्छा ठीक है ब्रदर, इन्होंने कहा मेरा नाम अनाउंस नहीं करें। अच्छा ब्रदर, इसमें हमने थोड़ा सा ये रखा है, देखिए हम जिंदगी के बाकी कामों में भी तो सब कुछ अनाउंस करते हैं ना, तो हम नेकी के काम को भी अनाउंस करें। मेरा थोड़ा सा इस पर, इसलिए हमने ग्रुप में भी ये पॉलिसी रखी हुई है कि कोई भी रकम को बगैर ग्रुप के नहीं भिजवा सकता, ट्रांसपेरेंसी के लिए, कि ट्रांसपेरेंसी हो। बहरहाल मैं यहाँ आपका नाम अनाउंस नहीं कर रहा, ग्रुप का आप हिस्सा बनेंगे तो वहाँ यू हैव टू, वो आप उसमें ज़ाहिर आप शामिल होंगे। तो इसी तरह ये हमारी बहन है सिस्टर माए जबी, ये भी अभी इनकी रिक्वेस्ट आई है तसद्दकू की मेंबरशिप के लिए। सो जज़ाकल्लाह खैरा। ये हमारी सिस्टर हैं सिस्टर शाजिया इकबाल, तसद्दकू ग्रुप के लिए इनकी रिक्वेस्ट आई, और सिस्टर शाजिया जो हैं ये माशाल्लाह एक अपने मीडियम से, मीडिया के उससे इनका ताल्लुक है, और ये एक बड़े मुनफरिद अंदाज में दीन की खिदमत के हवाले से काम कर रही हैं। शॉर्ट वीडियोस और उन चीज़ों के ज़रिए लोगों तक पहुंच रही हैं, और इंटरनेशनल कम्युनिटी को स्ट्राइक करना भी उनके उसमें है कि दीन को एक अच्छे मुनासिब तरीके से। अब देखें, दिस इज़ व्हाट, ये जो दौर है जिसमें हम सब रह रहे हैं, उसकी डिमांड भी ये है कि अब हम अपना अंदाजे, अपना तर्ज अमल, अपना अंदाज उसको बदलें, टेक्नोलॉजी, इन सारी चीज़ों को, नॉवल आइडियाज़ को, इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स को, कॉन्सेप्ट्स को लेकर आएँ, ताकि इस उम्मत की रिवाइवल हो, और हर सतह पर, इल्मी सतह पर काम किया जाए, अमली सतह पर काम किया जाए, फाइनेंशियल सपोर्ट की जाए, ताकि दीन की जुजियात पर बेहतर अमल किया जा सके। ये ब्रदर अरशद सिद्दीकी हैं, उन्होंने भिजवाया है। अल्लाह ताला आप सबको नेकी में पहल करने वाले लोगों में शामिल फरमाए जिनकी पैगामात आए हैं। सो जज़ाकल्लाह खैरा। आपके मज़ीद कोई सवालात हैं ब्रदर इजाज, कोई चीज़ मैंने मिस की है तो प्लीज़ आप ऐड कर दीजिए। जी सर, बाकी दो सिस्टर्स भी बैठे ही हैं, उनसे ही बात कर लेते हैं। अच्छा, ये जो सर मेरा तो इसमें थोड़ा सा हुआ है कि हम एक दूसरे को देखें वर्चुअली जानते हैं। अगर आपका जी नाम आ जाएगा तो मेरा नहीं ख्याल कोई जान रहे हो, हम कोई उस पर मीडिया पे थोड़ी दे रहे हैं, या आप कोई ऐसी जगह थोड़ी दे रहे हैं। हमारा अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें आपका नाम होगा, उसमें ये मेरा ख्याल है हम किसी को एक दूसरे को वो नहीं कर रहे होते हैं, और ये अल्लाह ताला देख रहा होता है ना आपकी नीयत को, आपके उसको। तो इसमें मेरा ख्याल है कि आपको कोई इशू नहीं होना चाहिए कि जी नाम मेरा ना शो करें, ये ना करें। मेरा ख्याल है मुझे इस ठीक है, पूरे चले ग्रुप में शायद ना कोई पर्सनल जाने। चॉइस, लोगों की पर्सनल चॉइस ब्रदर इजाज। सो वी डोंट कोर्स दम। ये सिस्टर नैयर नूर है, उनका मैसेज आया है। सिस्टर जवेरिया चौधरी हैं, जज़ाकल्लाह खैरा, उनका मैसेज आया है। और हम इंशाल्लाह आपको जल्द तसद्दकू के जो ग्रुप है इंशाल्लाह उसका बनाएंगे। अच्छा, ये भी ज़रूरी नहीं है आप इस माह से कंट्रीब्यूट करें, क्योंकि इस माह की कंट्रीब्यूशन हम 10 तक आएंगी, हम आपको ऐड कर लेंगे। आप अगले माह से भी कर सकते हैं, इट्स नॉट नेसेसरी कि आप इस माह से कंट्रीब्यूशन शुरू करें, आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन एक दफ़ा शुरू करें तो फिर ज़रूर कोशिश करें कि आप इंशाल्लाह इसको एक ताहयात कमिटमेंट के तौर पर आप इसको करें। मोहम्मद इनायत साहब का आया मुझे मैसेज, जज़ाकल्लाह खैरा। तो सर इमरान का अल्हम्दुलिल्लाह भी आया, मेरा किसी इमरान, जी इमरान शमीम है शायद। नहीं, मैंने यहाँ पे लिखा है, जरा काइंडली डायरेक्ट मैसेज कर दें। सिस्टर शहजादी बिल्कीस है, उनकी तरफ से आया है। इमराना शमीम। जी जी, आप उस नंबर पे मैसेज करें जो लिखा हुआ है। हाँ सिस्टर, आपका मेरे पास यहाँ आ जाएगा जब आप मुझे मैसेज करेंगी तो इंशाल्लाह। और आप जरूरी नहीं है कि अभी करें, आप बाद में सोचिए। बेहतर काम वो होता है जिसको सोच समझ कर किया जाए। बहरहाल नेकी में जल्दी करना भी अच्छी बात है, लेकिन अपने ज़राए को भी ज़रूर देखिए और वो काम कीजिए जिसमें आपके लिए आसानी हो। जी, तलत बशीर भी बैठी हुई हैं। जी, हमारी बॉडी की मेंबर हैं सिस्टर तलत, अगर आप कुछ कहना चाहें। जी, इमरान सरवर, उनका मैसेज मुझे आया हुआ है। मिसेज जावेद काइंडली सर को मैसेज करें यहाँ, ये जो नंबर लिखा हो ना उस पर व्हाट्सएप कर दें। सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद,
सिस्टर साइमा अगर कुछ कहना चाहें हमसे। सिस्टर साइमा जो अस्सलाम है वालेकुम। जी सिस्टर। अस्सलाम वालेकुम। मैं बस इतना ही कहना चाहूंगी कि जैसा कि सर ने कहा है कि ये एक सदका जारिया है, तो मेरा ख्याल है ये एक बात जो है हम लोगों के लिए काफ़ी है इसमें शामिल होने के लिए। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसके स्टार्ट से इसका हिस्सा हूँ। और मैं तो ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सर ने काफ़ी कुछ कह दिया है। लेकिन बहरहाल मैं भी आप सब लोगों की तरह सर की स्टूडेंट ही थी, और जब ये आइडिया सर ने हमारे सामने रखा, हमें भी अट्रैक्ट किया। और शुरू में ये चीज़ मुश्किल लगी थी कि कंटिन्यूअसली करना जो है ना वो पॉसिबल शायद ना हो सके, लेकिन जब हम इरादा कर लेते हैं तो अल्लाह ताला हमारी मदद खुद ब खुद करता है। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आप सब जिन्होंने किया है वो भी इसमें जो कंटिन्यू करेंगे। और मुश्किल नहीं है, पहले लगता है मुश्किल, लेकिन अल्लाह मदद खुद ब खुद कर देता है। जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइमा, आप अपना बताए ना, आप करती क्या हैं ये ग्रुप की? जी, मैं ग्रुप में इन्वेस्टिगेटर टीम का हिस्सा हूँ। और जब भी कोई केस आता है तो उसको हम लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं पहले उसके बारे में, और उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली जाती है कि वो सही जगह पे पैसे खर्च हो रहे हैं। क्योंकि पैसे जैसा कि सर ने बताया कि सिर्फ वन पॉइंट एजेंडा है कि कारोबार के लिए, उन लोगों के लिए जिनके लिए रोज की रोटी जो है वो कमाना भी मुश्किल है, उन लोगों के लिए। तो इन्वेस्टिगेशन की जाती है, उसके बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद ही रिकमेंड किया जाता है, जिसको फिर फाइनली जो है वो पास किया जाता है, और फिर उसके बाद फंड जो है वो रिलीज किए जाते हैं। तो ये एक प्रॉपर प्रोसीजर होता है जिसके तहत ये सारा काम होता है। ये नहीं है कि बस किसी ने कह दिया और दे दिया, ऐसा नहीं होता। जज़ाकल्लाह सिस्टर। मिसेस जावेद का जी बिल्कुल मुझे मैसेज आ गया उनकी तरफ से भी मेंबरशिप के लिए। जज़ाकल्लाह खैरा। ये सिस्टर और साजिदा अनवर कुछ कहना चाह रही हैं? जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं ये वालेकुम। कहना चाह रही हूँ कि मैंने तो मैसेज वो दूसरे नंबर पे कर दिया, तो इस पे वो वर्कबुक भी मैंने उधर भेजी हुई है, इधर तो नहीं भेजनी थी। जी मैं इसी नंबर पे भेजें जो ये नंबर आपके सामने लिखा हुआ है। मुझे आपकी वर्कबुक साजिदा अनवर जी मेरा ख्याल है आ चुकी है आपकी। अच्छा, लेकिन ये नंबर तो मैंने फर्स्ट टाइम देखा है, तो नहीं सिस्टर, मैंने इसी नंबर से आपको ग्रुप में सारे मैसेज इसी नंबर से आते हैं। अच्छा, तो मैं अब इस पे भेज दूंगी। और मैंने वो तसद्दुक का मैसेज भी दूसरे नंबर पे किया। वो आप इधर कर दें ताकि वो ठीक, ये रिकॉर्ड में रहे कि और आप मैं वर्कबुक भी इधर कर दूं। वर्कबुक। एक मिनट में रिकॉर्ड, मेरा ख्याल है आपकी आ चुकी। आपको मैसेज नहीं आया मेरी तरफ से वर्कबुक नहीं, का? मुझे नहीं आया, मैं वेट कर अच्छा रही हूँ। कल आप मैं भिजवा दें, फिर आप भिजवा दें। और मैं एक दफा फिर आप सबको बता दूं, जो जिन लोगों की आज वर्कबुक्स का चूंकि लास्ट डेट है, तो अगले 3 दिन में आपको जवाब भी आ जाएगा रिव्यू के वर्कबुक का। अगर नहीं आए 3 दिन में तो आपने दोबारा राब्ता करना है। उम्मीद है इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह। वर्कबुक चेक होगी और उसका जवाब आपको आ जाएगा। ताहा हबीब हमसे पूछ रहे हैं कि एज ए स्टूडेंट हम कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं मैं सदका जारिया के तौर पर। सदके अच्छा बेटे, आप स्टूडेंट हैं, मैं आपसे दरख्वास्त ये करूंगा कि आप पूरी तवज्जो अपनी स्टडीज पर दीजिए। यही आपका सदका जारिया है। अपने वालिदैन का एहतराम कीजिए, उनका ख्याल रखिए। जब इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इस काबिल करेगा। मुझे याद है मैं अभी स्टूडेंट ही था, तो एक मस्जिद में एक इवेंट हुआ करता था, तो मेरा बड़ा दिल करता था कि मैं उसमें कुछ बजट, कुछ अपने पैसे डालूं। तो मेरे पास थोड़ी सी इनकम होती थी, तो मैंने कुछ ज़रा से पैसे उसमें से कोशिश की। लेकिन वो जाहिर है एज ए स्टूडेंट आप कितना कम होता है, आपके पास होते ही नहीं है। तो एज ए स्टूडेंट ही मैंने पहले अपनी जब एक पढ़ाना शुरू किया तो उसमें से कुछ रकम इस्तेमाल की। फिर अल्लाह ताला ने अपना फजल किया और जब जॉब हो गई तो तब से आज तक वो सिलसिला जारी है। वो कंट्रीब्यूशन वक्त के साथ साथ बढ़ती बढ़ती मैंने एक परसेंटेज तय कर दी थी कि मुझे जितनी इनकम हुआ करेगी उसका इतना हिस्सा उसके लिए जाया करेगा। वो बच्चों को कुरान पढ़ाने के हवाले से हमारा एक प्रोजेक्ट है। तो आप बस नियत कर लो, आपका सवाब आज से शुरू हो जाएगा। और जब आप इस काबिल हो इंशाल्लाह तो आप कंट्रीब्यूट भी कीजिएगा। खुद को मुशक्कत में नहीं डालना किसी ने भी। मैं बार बार आपसे ये बात कह रहा हूँ कि अगर आपके लिए मुमकिन ना हो तो आपकी दुआएं काफ़ी हैं और आप नियत कर लीजिए। जी सिस्टर बुशरा कुछ कहना चाह रही हैं? सिस्टर बुशरा उरूज, आपने हैंड रेस किया हुआ।
جی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر میں بشرا عروج بات کر رہی ہوں. میں نے اپنی ورک شیٹ وغیرہ آپ کے نمبر پہ سینڈ کر دی تھی لیکن یہ نمبر کوئی اور ہے. سسٹر یہ وہی نمبر ہے, صرف یہ پاکستان کا کوڈ شروع میں لگا ہوا ہے نا, آپ کو ڈفرنٹ لگ رہا ہے اس سے. اچھا تو میرا چیک ہو گئی؟ جی آپ کی آ گئی ہوئی ہے. جی تھینک یو جزاک اللہ. بشرا عروج مجھے لگتا ہے آپ کو بھی میسج نہیں کیا. نہیں سر. I don't know why am I getting confused. ذرا ایک منٹ, میرا خیال ہے میں کھول ہی لوں یہیں پہ بیٹھے بیٹھے. I'll just check out. صرف ایک منٹ مجھے دیجیے اور میں آپ کو بھی جو جی سسٹر آپ کو میرا خیال ہے میسج چلا گیا ہوا ہے. بشرا عروج آپ کے نمبر بھی لگ چکے ہیں. اچھا جی جی ٹھیک ہے آپ سر اپنا میں واٹس چیک ایپ چیک کریں نا. آپ نے جی یہ شکر ہے اللہ کا میری میموری تھوڑی بہتر ہے تو مجھے جی یاد آ تھینک یو گیا. سر جزاک اللہ. جی اچھا سر اگر ہم نے یہ اس کو دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہیں تو ہم اس میں دوبارہ فارم فل کر کے بھیجیں آپ؟ وہ آپ کو انشاءاللہ جب اناؤنس ہوگا نا کورس تو اس پہ نمبر دکھا ہوگا, اس نمبر پہ آپ رجسٹرڈ ہوں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے ہر تو کورس ساتھ کی ہمارا رجسٹریشن پوری نئے سرے سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے تھینک یو. جی اب اچھا آپ سارے اب ورک بک کا پوچھ رہے ہیں تو انشاءاللہ ورک بک کا آپ کو میسج آئے گا. میں نے یہ کہا ہے اگلے 3 دن میں انشاءاللہ. سسٹر انیلا زرار میرا خیال ہے آپ کا بھی چیک ہو کہ آپ کو میسج چلا گیا ہوا ہے. آپ اپنا واٹس ایپ چیک کیجیے, میرا خیال ہے جسٹ اے منٹ. اچھا وہ انیلا منظور ہیں تو میں نے اس لیے شاید نام کنفیوز کر دیا. ان کا ہو چکا ہے. آپ کا بھی برحال اگر آپ نے بھجوا دیے تو جیسے چیک ہوگی آپ کو میسج آ جائے گا. ٹھیک ہے, جو ابھی بھجوا رہے ہیں ظاہر ہے اس وقت تو ممکن نہیں ہے, وہ چیک کر کے انشاءاللہ اگلے 3 دن کے اندر اندر آپ کو میسج ضرور ملے گا. جی اور کوئی سوالات ہیں تو پوچھیے. جی مسز بلال انشاءاللہ آپ کو بھی آئے گا. جس نے بھی بھیجی ہوئی ہے آپ کو یقیناً میسیجز کل سے آنا شروع ہو جائیں گے. آج بھی گئے ہیں, ریویو ہوئی ہیں, جن لوگوں کی ہو گئی ہیں انہیں بھجوا دیا ہم نے. یہ مجھے کسی ایک انونیمس ایک نمبر سے میسج آیا ہوا ہے بٹ آئی ڈونٹ نو یہ کن کا ہے. انہوں نے میرا نمبر ہی مجھے میسج میں کیا ہوا ہے تو وہ واٹس ایپ کریں پلیز, ایس ایم ایس نہیں کریں. جی سسٹر ساجدہ انور اب آ گیا مجھے آپ کا تصدقو کی ریکویسٹ بھی اور آپ کی ورک بک بھی آ گئی ہے. یہ میں نے نمبر ایڈ کیا ہے, پہلے 0303 تھا, اب یہ آپ 333 سے آپ نے دیا. جی ٹھیک ہے, آپ نے صحیح ہے, یہ اسی نمبر سے آپ کو میسیجز آتے ہیں. ٹھیک ہے تھینک یو. جی کوئی بھی سوالات ہیں کوئز کے حوالے سے, ورک بک کے حوالے سے, تصدقو کے حوالے سے, یو موسٹ ویلکم, آپ پوچھیے. جی ٹھیک ہے جی, میرا خیال ہے اس نشست کو تمام کرتے ہیں. آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ایکسٹرا وقت دیا اس مقصد کے لیے, اس کے لیے آپ کو بہت شکریہ. سسٹر انیلا زرار فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سر میں بھی پوچھنا چاہ رہی تھی, میں QC1 کو پھر ریپیٹ کرنا چاہ رہی ہوں, تو کیا دوبارہ آپ ہی ریپیٹ کروائیں گے یا کوئی اور؟ QC1 ہمارے مسلسل ہوتے رہتے ہیں, بہت سے ٹیچرز کرواتے ہیں. میں جنوری مڈ سے کرواؤں گا, اس سے پہلے بھی ہو رہے ہیں. آپ کو جو آسان لگے, جس کے ساتھ آسانی لگے اس کے ساتھ جوائن کر لیجیے. جی سر تھینک یو. جی ٹھیک ہو گیا جی. تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے کاموں پر استقامت عطا فرمائے. آپ سب لوگوں کے لیے بڑی دعائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو فائنل کوئز میں بہترین نمبر آئیں, آپ کے سب کے 90% سے زیادہ آئیں, 90% سے زیادہ, اور آپ پھر انشاءاللہ قرآن کے ٹیچر بننے کی راستے پر گامزن ہو جائیں. نہیں تو اس کو دہرائیں گے انشاءاللہ, پھر کریں گے, پھر زیادہ نمبر لے لیں گے. تو
اللہم انا نسألک ان تحفظ بلدنا من کل سوء من کل شر. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے جان میں، مال میں، تمام معاملات میں اپنی خصوصی برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرمائے. آپ سب اپنی دعاؤں میں مجھے، میرے ساتھ موجود یہ ساری ٹیم، بالخصوص بردر ہائی، اس کورس کے انعقاد کو کامیابی سے پورا کروانے میں میں اگر کسی ایک شخص کا نام لے سکتا ہوں تو اس میں بردر ہائی سر فہرست ہیں، اور باقی کی جو ٹیم ہے ہمارے ساتھ تصدقو کے حوالے سے، اس کی کامیابی میں بردر اعجاز، اور آج کی جو آپ کے ساتھ ریویژن کروائی ہے ہماری سسٹر شہربانو، اور جو میرے ساتھ ہمارے جو ہیں ایکیوٹیز حسن اور سسٹر ثانیہ آج مجھے نظر نہیں آ رہی، ان کی بھی بہت زیادہ ایفرٹ ہے، اور انہوں نے بہت سسٹر ثانیہ بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ. حسن، یس، I would like them to speak. السلام علیکم سر. جی سر. جی بیٹے، آپ کا شکریہ بھی بہت زیادہ، اور آپ کی وجہ سے شاید ہمیں بھی اس چیز کا موقع ملا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت بہت اجر ادا کرے. ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے، آپ لوگ جو کر رہے ہیں وہ آپ ماشاءاللہ آپ اتنی ایکٹیو ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے نا کہ میں شاید اب بوڑھا ہو رہا ہوں یا کام زیادہ ہو جاتا ہے تو میں کتنی چیزیں آپ سب کو یہ بتاتا چلوں کہ بیک گراؤنڈ میں یہ جیسے ہی میں کوئی غلطی کرتا تھا، گروپ میں کچھ اوپر نیچے ہو جاتا تھا، شی واز ماشاءاللہ سو کوئک اینڈ پرومپٹ ٹو آسک می کہ اس کو یہ کر لیں، درست کر لیں، یہ چیز نہیں آئی، یہ ایسے ہے. سو ویری کائنڈ آف یو فار یور ویری ایکٹیو سپورٹ تھرو آؤٹ دا کورس. جزاک اللہ سر. تو حسن، میرا خیال ہے حسن ہیں ہمارے ساتھ. حسن ذرا کم نظر آئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ سب کا نہیں، حسن نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا جی. سو میرا خیال ہے اب اجازت لیتے ہیں آپ سب سے، تو اپنی دعاؤں میں ان سب لوگوں کو، اور انشاءاللہ ابھی بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ کے سرٹیفکیٹس بنائیں گے، آپ کا رزلٹ بنائیں گے، اور وہ یہ سب کے سب لوگ والنٹیئر کر رہے ہوتے ہیں. آپ کے وہ سارے ورک بک جو لوگ آپ کی چیک کر رہے ہیں، ریویو کر کے آپ کو دے رہے ہیں، سب والنٹیئر کر رہے ہیں. یہ اللہ کی خاطر اپنا وقت جو ہے اس مقصد کے لیے دیتے ہیں، اور یہ سب لوگ ویسے بھی مصروف ہیں زندگی میں، کارپوریٹ سیکٹر میں ہیں، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی استاد ہے، کوئی اسٹوڈنٹ ہے. تو اپنی ان ساری مصروفیات کے ساتھ اپنے خاندان، ان سب کو، خاص طور پہ میری بہنیں، مجھے ہمیشہ حیرت ہوتی ہے اور میں بڑی تعریف کرتا ہوں، اور اس بات پہ خود شرم بھی آتی ہے کہ ہم مرد ہونے کے باوجود اتنا وقت نہیں نکال پاتے جتنا ہماری بہنیں کوشش کرتی ہیں دین کے راستے میں، اپنا وقت دیتی ہیں، اپنے خاندان کو دیکھنا، گھر والوں کو دیکھنا، باقی معاملات چلانا، اور پھر اس کے ساتھ یہ وقت نکالنا. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہترین اجر عطا فرمائے، اور بہت سی دعائیں. اللہ حافظ. پھر انشاءاللہ آج زندگی رہی، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ جب کورس 2 جوائن کریں گے، ہم جنوری میں ہی اس کا QC2 بھی لانچ کریں گے، اگلا لیول. تو اس کے لیے آپ کو ابھی سے دعوت دے رہا ہوں، ابھی سے نیت بھی کر لیں، پھر انشاءاللہ آپ کو اس کی ڈیٹیل بھی جو ہے گروپ میں آ جائے گی. تو اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی ناصر.